illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ma lana rabbun siwa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ma lana rabbun siwa. Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh. Inna alhamdulillah nahmadu nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu ashhadu la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd fa inna khayri hadith kitabullah wa khayri hadi muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Fa'uz billahi min ash-shaytan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabiqun awwalun. Qala la tala fil Qur'an al-Majid al-Furqan al-Hamid. Radiyallahu razi an. Qala la tala fil Qur'an al-Majid al-Furqan al-Hamid. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam adin yasr. Hamd sana tasbih wa ta'rif zat yaqdas ke liye tamam alamin ka rab hai. جو خدا قدوس سکتا ہے جس کی ذات میں کوئی شکوہ نہیں جس کی دانش میں کوئی شکایت نہیں اس کی ذات ستنسیان سے پاک ہے جو دل اللہ کا ذکر کرتے ہو زندہ رہتے ہیں اور جو دل اللہ کے ذکر سے مومور دیتے مردہ ہو جاتے ہیں سروری زیبا فقد ذات بھی ہمتا کے لیے حکمراں ایک وہی باقی تمام بتان آزری تیری عظمتوں کی مقام پر تیری رحمتوں کی نشان پر میرا دل فدا میری جان فدا تیری شان جل جلالہ پناہ دے مجھ کو تیرے سے پناہ نہیں تیری رحمت سے بڑھ کر میرے گناہ نہیں درود السلام میں بد وہی کتاب اور حکمت کے مالک پر وامنا کے لال عبداللہ کے لال شفیع الامم و صاحب الجود الکرم سید محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود اس پر جس کا تذکرہ عن العبادت ہے درود اس پر جس کی زندگی رحمت ہی رحمت ہے سلام اس پر جس کی سنگ پاروں نے گواہی دی سلام اس پر جس کی چاند تاروں نے گواہی دی کہ جو تو نے محمد سے وفات ہم تیرے ہے یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہے آپ کا نام میرے لیے عنوان حیات ہے آپ کا ذکر عبادت کے سیا کچھ نہیں عزیزان ملت نوجوان ساتھیوں پس پردہ سننے والی اس ملت کی غیر ماں اور بہنوں یہ اللہ سبحانہ وتعالی کا احسان اس کا کرم اس کی جود و سقا ہے مجھ پر آپ پر کہ میں اور آپ آج پھر سے ایک مرتبہ گریس ایجوکیشنل سوسائٹی کی زیر اہتمام سلسلہ وار الگ الگ عنوانات پر آپ کے سامنے الگ الگ علماء کو پیش کیا جاتا ہے پھر سے ایک مرتبہ آج آپ کے سامنے میں ایک کڑی کو لے کر آیا ہوں جس کا نام ہے عشر مبشرہ عشر مبشرہ یہ وہ لوگ ہیں جو 124,000 اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جمگھٹوں میں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بشارت دی نام لے کر یہ 10 صحابہ اکرام ہیں جس کو عشر مبشرہ کہتے ہیں انشاءاللہ یہ شاید کے کڑی آپ کے سامنے 6 ماہ یا 5 ماہ تک چلے انشاءاللہ کیونکہ 4 خلفاء راشدین کی زندگی آئے گی پہلے حصے میں جو 2 شاہد کے عنوانات پر اس کو تقسیم کریں گے ہم انشاءاللہ جیسے آج پہلا باب عشر مبشرہ میں سے سیرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رہے گا انشاءاللہ اس کے بعد پھر ایک ہفتہ ابو بکر صدیق کے بارے میں ہوگا انشاءاللہ پھر اس کے بعد ایک انشاءاللہ تعالیٰ عمر بن خطاب عثمان بن عفان علی بن مطالب طلحہ بن عبداللہ زبیر بن عوام عبد الرحمن بن عوف ابو عبیدہ بن جرہ اسی طریقے سے سعد بن ابی وقاص اسی طریقے سے انشاءاللہ تعالی سعید بن زید یہ وہ لوگ رہیں گے انشاءاللہ 10 صحابہ اکرام
جس انشاءاللہ تعالی ہم ان کی تمام زندگیوں کو سمیٹ کر آپ کے سامنے پورے جوش جذبے کے ساتھ اور پوری ہی دل کی گہرائیوں سے محبت میں ڈوبے ہوئے صحابہ کے انشاءاللہ اللہ میرے لسان و سماعت میں برکت دے کہ میں آپ کے سامنے ان کے واقعات کو رکھ سکوں. میرے عزیز اور دوست ساتھیوں, انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ آج سے جاری ہے اور انشاءاللہ شاید کے 4-5 ماہ یہ سلسلہ جاری رہے گا. اگر بیچ پہ کوئی اور برننگ ٹاپک آ جائے تو ہم رک کر, جیسا کہ کبھی سیرت ابراہیم آ جائے گی, کبھی کچھ انشاءاللہ جو سیرت اسماعیل آ جائے گی, یا کبھی قربانی کے مسائل پہ بات ہو جائے گی, تو وہ ایک حصہ جو ہے روک کر آپ کے سامنے پھر ہم وہ ٹاپک کو بیان کریں گے, پھر سے کنٹینیو جو ہے یہ عشر مبشرہ کی سیرت کو آپ کے سامنے رکھیں گے. عزیز اور دوست ساتھی, قرآن مکمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قلب اطہر پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ 23 سال تک نازل کرتا رہا, اور ان 23 سال کے درمیان میں جتنے لوگ ہمسائے رسول بن کر آئے, ہمدم رسول بن کر آئے, جانسان رسول بن کر آئے, ان کی زندگیوں کو قرآن سمیٹتے گیا اور کھول کھول کر ان کے بارے میں اللہ رب العزت لوگوں کے درمیان میں ان کی زندگیوں کو بیان کرتے گا. بیشتر اور بے شمار آیتیں صحابہ اکرام کے عملوں کے بارے میں, آپ کی زندگی کے طریقہ کار کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اشارتاً کہیں جو کنارتاً یا کہیں اللہ رب العزت بابا کی بلند ان کی زندگیوں کو بیان کر رہا ہے. میرے عزیز اور دوست ساتھیوں, سب سے پہلے میں اور آپ یہ جان لیں کہ صحابہ اور صحابیات کسے کہتے ہیں. عموماً لوگوں کے درمیان میں یہ غلط فہمیاں پائی جاتی ہے کہ صحابہ صحابیات انہیں کہا جاتا ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی جو لوگ چل رہے ہیں. نہیں عزیز دوست ساتھیوں, صحابہ انہی کو کہا جائیں گا اور صحابیات انہی کو کہا جائیں گا جو لوگ اپنی زندگی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے اور ان کے ہاتھ پر ایمان لائے. یوں تو مشرکان مکہ بھی تھے, خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے 9 چچا جن میں سے 2 ایمان لائے. وہ جو چچا آپ کے تھے وہ صحابی نہیں کہلائے جائیں گے, جو لوگ ایمان لائے وہی صحابی کہلائے جائیں گے, جو لوگ ایمان لائے وہ صحابی نہیں کہے جائیں گے, وہ مشرکان مکہ کہے جائیں گے. تو اس طریقے سے جو لوگ آپ پر, یا عورت ہو یا مرد ہو, بچے ہو, بڑے ہو یا بوڑھے, جو بھی ہو, جو آپ کے ہاتھ پر آپ کی زندگی میں ایمان لا لیے وہ صحابہ ہے, وہ صحابہ ہے. ہاں, اب جو صحابہ کو دیکھے ان کو تابعین کہا جائے گا, جو تابعین کو دیکھے انہیں تب تابعین کہا جائے گا. یہ سلسلہ ہے. عزیز اور دوست ساتھیوں, صحابہ جیسے ہر انبیاء کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک گروہ کو ان کے درمیان میں رکھا, اور ہر انبیاء کے پاس ایک گروہ بغاوت کے جملے کہتا رہا, انکار کے جملے کہتا رہا, بارہا اس وقت کے نبی کو تکلیفیں دیا, عزتیں دیا, روب اور دبدبا بتایا, پریشر بتایا اپنا کہ ہم یہ مانگتے ہیں ہمارے دو, ہم یہ چاہتے ہمیں دلاؤ, ورنہ تم نبی بن کے کیوں آئے؟ کیا تمہارا اللہ ایسا نہیں کہ ہماری اس ارادوں کو, ہماری اس خواہشات کو پورا نہیں کر سکتا؟ کئی انبیاؤں کی قوموں نے, اور حد یہ ہوئی کہ چند ظالم اور باطلوں نے, ناپکاروں نے وقت کے رسولوں کو بھی قتل کر دیا. آپ قصص الانبیاء میں کئی ایسے واقعات کو سنیں. میرے عزیز اور دوست ساتھیوں, 124,000 انبیاؤں کا جمگٹا, ان میں سے 313 رسول, اور پھر اول عزم نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات. ان تمام لوگوں کے واقعات کو اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں بیان کرتے کرتے اب ان کی زندگیوں کو بتا رہا, سابقون اولون انصار والمہاجرین, یعنی وہ لوگ جو شروع شروع ایمان لائے, انصار اور مہاجرین میں سے. پھر اللہ ان کی حرکات پر, ان کی قربانیوں کو دیکھ کر, ان کے جذبار اور ایثار, ان کے تمام معاملات کو دیکھ کر اللہ سبحانہ وتعالی بلا شبہ اس آیت کو نازل کر دیا, قیامت تک, قیامت تک جب کبھی قرآن جس کسی کے ہاتھ میں ہوگا وہ جب تک پڑھے گا, بے شمار جب آیت یاد رہیں گی, اس کے بعد یہ آیت بھی آئیں گی, وہ لوگ جس سے اللہ راضی ہوگا اور اللہ ان سے راضی ہوگا, وہ اللہ سے راضی ہو گئے. یہ وہ کہانیاں, یہ وہ واقعات,
یہ وہ زندگیاں ہیں جس کو صحابہ کرام کرتے ہیں. عزیز اور دوست ساتھیو, ہر ایک کی اپنی نبی کی امت نے چیلنجز کیا, چیلنج کیا, اور نبیوں کو نعوذ باللہ ملک ذالک بار بار جھٹلانے کی کوشش کی, بڑے لار سے بڑے پیار سے ان قوموں کو مناتے ہوئے سمجھاتے لائے گا. جو قوم سرکشی میں آئی وہ تباہ و برباد کر دی گئی, جو قوم میں ٹک گئی اللہ کے ذات کے نام پر وہ زمین پہ اور آخرت میں سرخرو ہو گئی. میرے عزیز اور دوست ساتھیوں, کئی ایسے واقعات آپ کے سامنے ان کی زندگیوں کے بارے میں ملیں گے. انشاءاللہ میں آپ کے سامنے ان کے واقعات کو بھی رکھوں گا, اور تھوڑے سے واقعات آپ کی یاد دہانی کے لیے, آپ کے مائنڈ کو پھر سے فریش کر دینے کے لیے میں دو ایک کچھ واقعات رکھ کے اپنی بات کو آگے بڑھاؤں. آئیے کہ یہ جو مکے کے ماحول میں جینے والے لوگ تھے, جس کی زندگی جنگل کے جانور جیسے جیتے ہیں اس قدر ہو چکی تھی, ان کے درمیان میں ایک ذات آئی جس کا نام ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جن کے آنے سے عرب کے رزدار میں اللہ نے برکت و رحمت کے ماحول کو پیدا کر دیا, اور جس کی شیرین زبان نے زنگ شدہ دل کو, میل جمے ہوئے دلوں کو خون ریزی میں, زنا میں, سود میں, بدکاری میں, خودگرزی میں, دنیا میں ان کا کوئی ہاتھ نہیں پکڑ سکتا تھا, اتنے گناہوں میں ڈوبے تھے, لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میٹھی زبان نے ان کے دلوں کے زنگ کو صاف کر دیا, اس قابل بنا دیا کہ جس خطے اور جس علاقے میں چلے جائے اللہ ان کے ٹھہرنے سے آسمانوں پہ رحمت برسا دے. اللہ, یہ وہ لوگ ہیں جس کا نام صحابہ کرام ہے. انشاءاللہ میں اور آج سے ان کی زندگیوں کا کچھ حصہ سماعت فرمانے کے لیے جمع ہوئے. میرے عزیز اور دوست ساتھیوں, عشر مبشرہ وہ 10 صحابہ کرام جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے زندگی میں جنت کی بشارت دی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عام الفیل میں پیدا ہوئے, جس کو ایئرس آف ایلیفینٹس کہا جاتا ہے. عام الفیل جو ہاتھی کا سال کہا جاتا ہے, اس سال ہی کے درمیان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش اور ابراہ الاشم کا حملہ, اس درمیان میں 50 دن کا فاصلہ ہے, اس سال کو عام الفیل کہا جاتا ہے. اس عام الفیل کے اڑائی سال کے بعد, یعنی عام الفیل کا اڑائی وا حصہ ختم ہو گیا مکہ کی سرزمین پر, صفا و مروہ کے درمیان کی بیچ کی بستی اللہ کے اس گھر کے قریب, اللہ کا ایک برگزہ بندہ عثمان کے گھر پیدا ہوا, جس کا پہلا نام ابو الکعبہ ہے, جس کا پہلا نام ابو الکعبہ ہے. بڑی ذہانتدار اور بڑی تقوی پرست کی زندگی, اور بڑا ہی دلوں کو لبھا دینے والا انداز, اور تاجر, کپڑے کی تجارت کے سب سے بڑے تاجر اجاز عرب کے, مکہ کے نواح میں, بحرین میں, کلدیادین میں, شام میں, فلسطین میں, یمن میں ایک بڑے تاجر مانے جاتے ہیں. کل محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب آپ کی عمر 28 سال کی, آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے چھوٹے ہیں. اور پھر تحقیق, یہ بات دنیا کے تمام علماؤں کا اجماع ہے, افضل البشر زمین پہ جتنے بسنے والے انسان ہے, زمین پہ جتنے بسنے والے انسان ہیں افضل البشر بعد الانبیاء فی تحقیق ابو بکر صدیق کی ذات ہے. اللہ, زمین پہ جتنے بسنے والے لوگ ہیں ان سب سے اعلیٰ و ارفع افضل کوئی شخص ہے انبیاء کے بعد کوئی ذات ہے تو ذات ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. تو آپ کا پہلا نام ابو الکعبہ تھا, ابھی آپ ایمان نہیں لائے تھے, ملاقاتیں ہوتی تھی, علم کا اس وقت دور بہت کم تھا, لیکن آپ عمر کے جب پہنچنے لگے تو علم نے آپ بہت اچھا حاصل کیا, دوسرے اور زمانوں پر بھی آپ کو مہارت تھی, اور بڑے سنجیدہ ذہن کے مالک, اور بڑے ہی عمدہ الفاظ کہنے والے,
لوگوں کو ان کی صفات کے بارے میں، ان کے خاندان کے طریقہ کار کے بارے میں، ان کے اسلاف کے واقعات کو بتانے میں آپ کا بہت بڑا رول تھا، اس لیے آپ کو انصاف کا بھی عالم کہا جاتا ہے، ابو بکر صدیق کی ذات. اب جب کبھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوسری اور بازاروں میں، منزلنا میں، عکاس میں، مینا میں، عرفات میں، مکے کی وادی میں، اعلان جدہ کی بندرگاہ کے قریب، جب کبھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس تجارتی قافلوں کے ساتھ ملاقاتیں ہوتی تو آپ سے ملتے، بات چیت ہوتی، اور اس قدر دونوں میں دوستی ہو گئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی نبی نہیں بنے اور ابو بکر صدیق ابھی ایمان نہیں لائے، لیکن دونوں کے درمیان میں دوستی ہو گئی. وقت الحرات کرتا چلے گا، آپ کے والد عثمان، آپ کی والدہ سلمہ بنت سقر، ابو بکر صدیق کی والدہ کا نام ہے سلمہ بنت سقر اور آپ کے والد کا نام ہے عثمان. بہرحال واقعات اور زندگی چلتی چلی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال 6 مہینے 11 دن، ایک روایت یا ایک دن ایک روایت 22 دن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جبل نور کی چوٹی پر، غار حرا پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں، کوہ صف کی پہاڑی سے ایک فرشتہ اترا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک امانت والی آخری انقلابی کتاب لے کر آیا، جس کا سورہ یہ ہے کہ اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا ربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم. یہ 5 تازہ تازہ آیتیں اس زمین کے آخری نبی، نبوت کی آخری اینٹ، رحمت کا آخری قدا، انسانیت کا سب سے عظیم ترین دوست، محسن انسانیت، بیواؤں کا ہم نوا، یتیموں کا داتا، غریبوں کا غمخوار، وہ ذات عبد المطلب کے پوتے، عبداللہ کے بیٹے، آمنہ کے لگتے جگر، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس روشن آیات کے قلب کو منور کر رہا ہے، قلب کو منور کر رہا ہے. عزیز اور دوست ساتھیوں، اس درمیان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی نبوت کا اعلان کیا تو 4 آدمی، آپ کئی مرتبہ سنے ہیں، یہ سب سے پہلے ایمان لائے. ان میں سب سے پہلا حق جو ایج والے لوگوں میں، ذمہ دار شخصیتوں میں سے، بڑے لوگوں میں سے، اور بڑے ہی سنجیدہ تعلیم یافتہ آدمی، جس کا نام ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ ایمان لائے. جیسے آپ ایمان لائے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو، یہ جو ابو الکعبہ ہے، اس نام میں شرک کی بو ہے، یہ نام میں شرک کی بو ہے، اس لیے آج سے تمہارا نام ابو الکعبہ نہیں ہوگا بلکہ عبداللہ ہوگا. اللہ، ابو بکر صدیق کا پہلا نام ابو الکعبہ تھا، ایمان والا نام جو رکھا گیا وہ آپ کا نام عبداللہ تھا. عبداللہ یعنی اللہ کا بندہ، اللہ اللہ کا بندہ. وہاں ابو الکعبہ یا کعبے کا باپ یا کعبے کا بندہ، اور یہاں اللہ کا بندہ. عبداللہ بن عثمان آپ کا نام رکھ دیا گا، بنو تیم آپ کا قبیلہ، البتہ آپ کی کنیت تھی ابو بکر. ابو بکر، یہ جو بکر کا الفاظ ہے، یہ انسانوں میں صلے اور رحمی کے درمیان میں کہا جاتا تھا، اور کسی بھی آپ کے بچے کا نام بکر نہیں، کسی بھی بچے کا نام. 2 بیویاں 4 لڑکے تاریخ کے اوراق میں، 3 بچیاں 2 بچے، پہلی بیوی سے اور دوسری بیوی سے. عزیز اور دوست ساتھیو، ایک عبداللہ بن ابو بکر، اسما بنت ابو بکر، کلثوم بنت ابو بکر، اور اس سمت عبد الرحمن بن ابو بکر، عائشہ بنت ابو بکر. اللہ اکبر، یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے خاندان کا حلقہ سا خاکہ ہے جو آپ کے سامنے میں نے رکھا. آپ کو اور مجھے یہ جو علم عطا کیا جا رہا ہے، یہ اللہ ہی کی جانب سے ہے، میری کوئی بھی ساتھ نہیں، میری اس میں کوئی بھی جو ہے قوت نہیں، یہ تمام چیزیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذریعے سے.
میں ٹاپک آج تیار کر رہا ہوں، اللہ میرے ذہن میں تمام واقعات کو اتارتے چلے جا رہا ہے. یہ اس کا کرم ہے، یہ اس کا کرم ہے. اور اللہ تکبر، انا اور غرور سے بچائے رکھے جب تک سانس ہے، اس کے دین کا کام لے لے. اور جس دن سانس اکھڑنے والی ہو، اللہ یہ امید ہے کہ ابوبکر بن حقانی تقریر کرتے رہے، اللہ کہتے رہے، اس کے جسم سے اس کی روح نکل جائے بس. میرے عزیز اور دوست ساتھیوں، دنیا کے عیش و عشرت، اس کے سامان بہت کچھ ہو سکتے، لیکن آخرت کا اصل عیش ہے، آخرت کا اصل سکون ہے. انشاءاللہ جیسے آج میں اور آپ یہاں بیٹھ کر اللہ اس کے رسول اور صحابہ کی زندگی کو سماعت فرمائیں، انشاءاللہ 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 ایک دن جنت میں بھی آپ اور میں ایسے بیٹھے رہیں گے انشاءاللہ. اسی کی تو محنت ہے ہی، اسی کی تو کازشیں ہیں، اسی لیے تو جمع ہو رہے ہیں انشاءاللہ. اور اللہ ہماری ان دعاؤں کبھی کا لدم نہیں کرے گا انشاءاللہ. میرے عزیز اور دوست ساتھیوں، ایمان لائے چند مٹھی بھر لوگ ہیں مکہ کی سرزمین پر. ایک آپ کے افراد خاندان کے دو شخص، جن میں سے تین لوگ، پہلے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما، پھر حضرت زید غلاموں کی صف میں سے، پھر تیسری آپ کے خاندان میں سے علی ابن ابو طالب، جو قریب قریب کم عمر میں ہے، 8 سال یا 6 سال کی روایت پہ یا 11 سال کی روایت میں، یہ عمر کا حصہ، کم سنی کی مزاج میں اور سنجیدہ انداز میں گفتگو کرنے والے، بڑا عمدہ ذہن کے مالک، جس کا روب اور دبدبہ مکہ کی سرزمین پہ موجود تھا، وہ شخص جو ایمان کے دامن بیا، جس کا نام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جیسے ہی آپ ایمان لا لیے تو آپ کا نام عبداللہ بن عثمان، کنیت آپ کی ابو بکر. ایک اور ایک آپ کی ایک لقب ہے جس کو عتیق کہتے ہیں، یعنی دوزخ کی آگ سے نجات پانے والا، اللہ اکبر، عتیق. ایک اور ایک آپ کا لقب ہے صدیق، اللہ اکبر، سچائی کی گواہی دینے والا، سبحان اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے الفاظ ذکر کیا، ابو بکر میں اللہ کا نبی بنا کر بھیجا گاؤں، بلا چوشرا کرے کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. یہ ہے سچائی کی سب سے پہلے گواہی دینے والے، اسی لیے آپ کا لقب پڑا صدیق. آپ سچائی کے علم بردار ہیں، صدیق اکبر، ابراہیم کی ذات علیہ السلام، اور ثانی ابو بکر صدیق کی ذات. میرے عزیز اور دوست ساتھیوں، یہ معاملہ داریاں ہیں، وقت اور حالات ہیں. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ابو بکر دیکھو، کچھ پڑھے لکھے لوگ اور کچھ سنجیدہ لوگوں کے سامنے پہلے ہم یہ دین کی بات کو رکھیں گے. اس میں یہ چاہتا ہوں کہ تمہاری کچھ اس میں میرے لیے مدد ہو. تو کہا اللہ کے رسول، آپ جو چاہتے، آپ جیسا چاہتے، میں آپ کی مدد کے لیے تیار ہوں. کہا کہ ہم اس بستی کے پڑھے لکھے لوگوں پر اور بڑے ہی سنجیدہ لوگوں پہ پہلے کام کریں گے، اس کے بعد پھر ایک کے بعد ایک کام کریں. تو اللہ کے رسول سم کی اس بات کو سن کر آپ پہنچے. طلحہ بن عبداللہ، زبیر بن عوام، سعید بن زید، عبد الرحمن بن عوف، عثمان بن عفان، عمر بن خطاب، یہ جو ایک کے بعد ایک جو لوگ آتے گئے نا، ان کے پیچھے ابو بکر صدیق کی محنت کا بہت بڑا رول ہے، بہت بڑا رول ہے. اس لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، لوگوں، میں نے زمین پہ ہر ایک کے قرض کو ادا کر دیا ہے. یہ الفاظ ہے شافی محشر کے، تاج والمعراج والبراق کے، شفیع الامم کے، رحمت العالمین کے، جس کا نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہ الفاظ آپ کے ہیں. آپ نے فرمایا، لوگوں، میں نے زمین پہ ہر ایک کے قرض کو ادا کر دیا، الا ایک جس کا نام ہے ابو بکر، سبحان اللہ. اس کے قرض کو میں نے ادا نہیں کیا، بلکہ اللہ محشر کے دن، ڈے آف ججمنٹ کے دن، یوم القیام کے دن، اللہ میرے اس قرض کو، اللہ اپنی طرف سے ابو بکر کو عطا کرے گا. یہ وہ ذات ہے ابو بکر صدیق کی، یہ وہ ذات ہے. اب آپ محنت کریں، ایک کے بعد ایک لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رحمت کے دامن میں داخل ہوتے چلے گئے. جہاں کہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے نواح میں لوگوں کے سامنے جاتے، بات کرتے، آپ ان کے ساتھ ہوتے، کپڑے کی تجارت کرتے، ادھر دو بیویاں اور بچوں کو پالتے، اور اس سمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے، لوگوں سے گفتگو کرتے، بات چیت کرتے. جہاں کہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی میلے میں کسی مقام پہ ٹھہر جاتے، تو لوگوں کو بولتے، اللہ کے بندو، دیکھو یہ اللہ کے رسول ہے، دیکھو یہ اللہ کے رسول ہے،
میرے ساتھ آنے والے شخص پہ معاملی شخص نہیں, یہ اللہ کے رسول ہے, ان کی بات کو مانو, ان کی بات کو قبول کرو. یہ بات ہوتی مکہ کے نواح میں ایک مرتبہ ایک ظالم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیچھے سے آپ کے جو ہے مشدرہ رومال ڈال کر آپ کی گردن کو کس دیا تھا, اور وہ صدیق نے جیسے دیکھے لامبے لامبے پیر مارتے آگے اس کے ڈھکل کے نیچے گرا دیے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے کپڑے کو ہٹا دیے. ہر معاملے میں نبی کے ساتھ ہوتے ہیں, ہر معاملے میں. پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک کے بعد ایک جب لوگ داخل ہوتے چلے گئے دین کے اندر, مشرکان مکہ کی تکلیفیں اور اذیتیں بھی بڑھنا شروع ہو گئی. کبھی ابو بکر صدیق کے اوپر لانتان ہوتی, کبھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر لانتان ہوتی, اور جو لوگ کمزور مجبور ہوتے, بے سہارا ہوتے, جس کا کوئی یار و مددگار نہیں ہوتا, ان پر مشرکان مکہ کے ظلم و زیادتی کے پہاڑ توڑے جاتے, جن میں سے ابو بکر صدیق کی خود ذات تجارت کے معاملات میں بہت آگے اور سب سے بڑے تاجر, پیسہ تجارت کا کماتے اور ان میں سے آدھے سے زیادہ حصہ پیسے کا غلاموں کو آزاد کرانے میں چھوڑ دیتے. ایک مرتبہ لگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم لامبے لامبے پیر مارے چلچلاتی دھوپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نکل کے وہ صدیق کی دہلیج پہ آئے, دستک دی, آپ نے دروازہ کھولا, کہا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اچانک یہ وقت؟ کہا میرے ابو بکر, میرا دل بیٹھا جا رہا ہے جب تک تو میرے بلال کو رہائی نہیں دلا دیتا. کہا لگے آپ یہیں بیٹھے اور میں چلا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں رکائے اور لامبے لامبے پیر مارتے ہوئے آپ نکل کر اس شخص کے پاس پہنچے جس کے پاس ہر قسم کا غلام موجود تھا, امیہ بن خلف کے پاس. کہا امیہ میں چاہتا ہوں کہ تجھ سے کوئی غلام خریدوں. تو امیہ نے ہر ایک غلام کو بتایا یہ یہاں کا, یہ یہاں کا, یہاں ہے. آگے بڑھتے بڑھتے اس حصے تک پہنچ گئے, اس کڑی تک, اس جگہ تک پہنچ گئے جہاں پہ کمزور مریل بیمار موت کے حصے میں پہنچنے والے غلام کو ڈال دیا جاتا ہے, جس کی آہٹ ہے, جس کی کراہٹ ہے, جس کا تڑپنا, جس کا چیخنا, جس کا چلانا, جس کے جسم سے پشیش اور خون نکلتا ہے, جس کے ہوٹ اور جس کے پیر پھوٹ جاتے ہیں, جس کے جسم کو زمین پہ رون دیا جاتا ہے, ایسے غلاموں کی صف پہ پہنچے. بلال ایک کونے میں مدڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور جسم سے پشیش اور خون نکل رہا ہے. اللہ اکبر. کہا ابو بکر اتنے غلاموں کو بتایا کوئی پسند نہیں آیا؟ کہا پھر کیسے؟ تو آپ نے انگلی بتائی حضرت بلال کی طرف. کہا ابو بکر یہ غلام جو ناکارا ہے, کسی کام کا نہیں, کیا اس کو خریدنا چاہتے ہو؟ اس غلام کو خریدنا چاہتے ہو جس کی کوئی بساط, جس کی کوئی مثال, جس کی کوئی مثل نہیں؟ یہ ایسا کیسا, جبکہ تم اسے لے جائیں گے تو سوائے سے دوا کے کھانے کے بہت سارے تمہیں خرچ کرنا پڑے گا. آپ نے کسی کی بات نہیں مانی. کہا کہ اس کی قیمت کیا ہے؟ تو کہا کہ ایک روایت ہے 40 کی, ایک روایت ہے 400 کی. بہرحال آپ نے اشرم کی پوٹلی نکالی اور اس ظالم کے ہاتھ پہ رکھ دی. کہا امیہ یہ لے. کہا بلال اٹھو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری راہ دیکھ رہے. اللہ اکبر. میرے عزیز اور دوست ساتھیوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے اصحاب سے جو خطاب کا طریقہ کار تھا, اگر آدمی اس آداب کو اپنی زندگی میں بسا لے تو انشاءاللہ اس زمین پہ سب سے عظیم ترین وہ شخص کہلایا جائے گا. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں سے خط لکھے تھے اس بارڈر سیکورٹی فوج کے نام ابو جندل ببشیر کے نام, اس خط میں یہ کہا تھا ابو جندل ببشیر آؤ, چلے آؤ, رسول کی نگاہیں تمہارا انتظار کر رہی ہے. الفاظ کی ادائی دیکھو دوستو, آؤ بشیر ابو ادبا, چلے آؤ. جب رسول مدینہ آ رہا تھا تو پورا مدینہ بے قرار اور بے چین تھا رسول کو دیکھنے کے لیے, آج رسول بے قرار اور بے چین ہے تم کو دیکھنے کے لیے. یہ انداز زندگی ہے, یہ انداز گفتگو ہے. عزیز اور دوست ساتھیو, آج رسول بے قرار اور بے چین ہے تم کو دیکھنے کے لیے. الغرض اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
ابو بکر صدیق سے بات کہہ دیے تو بلال ربا سے کہا بلال اٹھو, اللہ کے رسول تمہاری راہ دیکھ رہے ہیں. اٹھا کے ٹھہرا کر دیے, چلنا نہیں آتا, مونڈوں پہ اپنے ابو بکر صدیق نے بلال کے کاندھے کو اٹھا کر اپنے مونڈے پہ ڈالیے اور کمر میں ہاتھ دے کر آہستہ آہستہ لے کے چل رہے. تو امیہ کہتا ابو بکر ایک معاملے کے غلام کی اتنی قیمت, ذہن تو برابر ہے, کیا ہو گیا تمہیں؟ تو غصے سے پلٹ کے کہا امیہ اگر آج ابو بکر بن خوف بن تیمی سے اگر تو بلال کے عوض مملکت یمن بھی مانگتا, ابو بکر زندگی تمام محنت کر کر مملکت یمن خرید کے تیرے حوالے کر دیتا. امیہ تو کیا جانتا ہے بلال کی قدر و منزلت کیا ہے, جس کی قدر اللہ اس کا رسول کرتا ہے. اللہ عزیز اور دوست ساتھیوں, آپ لے کر آئے 40,000 دینار, 2-3 روپے 4 روپے نے دوستو, 40,000 دینار ابو بکر صدیق صرف و صرف غلاموں کو چھڑانے کے لیے دیے. اللہ غلاموں کو چھڑانے کے لیے معاملی خواہ میں 40,000 دینار صرف و صرف غلاموں کو چھڑانے کے لیے. ایک مرد مکہ کے نوام ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. مشرکان مکہ کی ٹولی جمعیت میں جمع ہو کر آپ پہ حملہ کر دی, خون میں لت پت ہو گئے, ماں کے پاس لے کر گئے, ماں آپ کو لے کر نکلی. ماں سب سے پہلے ایمان لالی تھی, ماں سب سے پہلے ایمان, ابھی باپ ایمان لائے, باپ تو فتح مکہ کے وقت ایمان لائے تھے, فتح مکہ کے وقت, ابھی ایمان نہیں لائے, صرف ماں ایمان لائی. وہ واقعات کے مرتے آپ سن چکے ہیں, کوس رہی ہے, کررا رہی ہے, آپ کے ہوٹوں کو خون کو صاف کری ہے. آنکھ جب کھلی تو میری ماں کہنے لگے میرے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہے, کہا میرے بچے جس کی صحبت میں تیرا یہ حالت, تمہیں پوچھ رہا, کہا میں اس بات کا تو مجھے رنج اور تکلیف ہے کہ میں وہاں سے بچ کے آ گیا, میں اللہ کے نام پہ مٹ جاتا تو میرے لیے فخر کی بات تھی. ماں کے دل میں نرمی کا تارا ڈوب گیا. اب لے کر نکلے ارقم بن ارقم کے مکان میں, پہلے فاطمہ بنت خطاب کے مکان پہنچے, پھر وہاں سے ارقم بن ارقم کے مکان پہنچے. وہاں ایک ہی بات کہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے, اے اللہ کے رسول جیسے آج آپ مجھ کو یہاں دیکھ کر بڑے مسرت اور بڑے خوش ہو رہے ہیں, بڑی مسرت محسوس کر رہے اور بڑے خوش ہو رہے ہیں, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرا ایک کام کر دیجیے, میرے لیے ایک دعا کر دیجیے. یہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے ابو بکر جو کچھ آیت مانگنا چاہتا مجھ سے مانگ, میں اللہ سے مانگ کے تیرے دامن میں ڈال دوں گا. اللہ میرے دوست صحابہ, قرآن کی ہر آیت جس کی طریقہ کار کی گواہی دے رہی ہے. صحابہ اکرام, میرے ابو بکر کیا مانگنا چاہتا ہے؟ تو کہا اللہ کے رسول ایک دعا کر دیجئے. کہا کہ کیا دعا کروں؟ ہاتھ اٹھے نیل کو آسمان کی طرف, کس کے؟ امام الانبیاء کی ہاتھ, جس کی دعا کبھی قلدم نہیں ہو سکتی, کبھی قلدم نہیں ہو سکتی. ہاتھ اٹھے, کہا اللہ کے رسول بس ایک دعا کر دیجئے. کہا ابو بکر کیا دعا کروں؟ کہا اللہ جیسے نرمی سے ایمان ابو بکر کے دل میں ڈال دیا, اللہ اسی طریقے سے نرمی سے ایمان ابو بکر کی ماں کے دل میں ڈال دے. اللہ ہاتھ چھوٹے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے, پلٹ کے اپنی ماں کو دیکھا سلمہ بنت سقر کو, تو ٹوٹے پھوٹے کلموں میں آپ کی ماں کہہ رہی اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. ابو بکر صدیق کی ذات, ابو بکر صدیق کی ذات. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد حرم میں بیٹھے ہوئے ہیں, ام جمیل ابو لہب کی بیوی, تب بت یاد ابی لہبی میں تب, یہ سورہ ہے سورہ لہب, جس کی برات, جس کے معاملات کے اندر, اور دوستو قرآن کا چیلنج ہے, اللہ اکبر, یہ سورہ اترنے کے بعد کئی سال تک ابو لہب زندہ رہا. اگر ابو لہب ایمان لا لیتا تو یہ ڈسکوالیفائی ہوتی تھی آیت. اللہ اکبر, اگر ابو لہب ایمان لا لیتا اس آیت کے بعد تو یہ آیت ڈسکوالیفائی ہو جاتی تھی. دوست ساتھیوں, اللہ کیا کلام بیان کر رہا, سبحان اللہ. کئی سال تک زندہ رہا, اس کے بعد موت ہوئی. اللہ اکبر. بہرحال ام جمیل
ابو سفیان کی بہن، یزید کی پھوپی، معاویہ کی پھوپی، ابو سفیان کی بہن ام جمیل، ابو لہب کی بیوی، ہاتھ میں نوکیلا پتھر لے کر مکہ کے نواح میں، اطراف اناف میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈ رہی. جو شخص راستے میں ٹکراتا ملتا، کہتی ہے آدمی فلاں بن فلاں، کہیں تو نے محمد کو دیکھا ہے؟ کہیں عبد المطلب کے پوتے کو دیکھا ہے؟ کہیں عبداللہ کے بیٹے کو دیکھا ہے؟ ہر شخص کہتا کہ نہیں دیکھے. غصے سے نکل کر حرم کی سرزمین کعبۃ اللہ کے اندر داخل ہوئی. ابو بکر صدیق ساتھ ہے. سبحان اللہ، یار غار ہے جی، یار غار ہے، یہاں پر بھی اور زمین کی گود میں سونے کے قریب بھی ساتھ ہے. سبحان اللہ. اور انشاءاللہ اللہ کے رسول نے کہا زمین پہ جیسے ہر ایک کے دو وزیر ہوتے ہیں یا دو ذمہ دار ہوتے ہیں، کل میں ابو بکر عمر کے کانوں پہ ہاتھ رکھ کر جنت میں اٹھوں گا. لو ساتھ ہے زمین پر، اور زمین کی تہ میں مسجد نبوی کے حصے کے اندر حضرت عائشہ صدیقہ کے حجرے میں گود کے دامن زمین کی گود میں سو رہے. رحلت فرما دیے، یہاں بھی ساتھ ہے، زمین پہ بھی ساتھ ہے، اور انشاءاللہ جنت پہ بھی ساتھ رہیں گے، کوئی شک نہیں. ابو بکر صدیق کی ذات کاندھے کو کھانا لگا کر کعبۃ اللہ کے اندر بیٹھے ہوئے، کاندھے کو کھانا لگا کر. ام جمیل ہاتھ میں نوکیلا پتھر لے کر آئی، سر کے بال کھلے ہوئے ہیں، غصے سے ایسا محسوس ہو رہا جیسے سانپ اپنے منہ سے اپنی زبان کو نکالتا اور پھونکا رہا ہے، ایسی آواز نکل رہی، چہرہ لال ہے، غصے سے بال بکھر چکے ہیں. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم دکھ جائے تو نہ جانے کیا کر دے گی. اللہ کے رسول کے مانڈی پر ہاتھ رکھے، اللہ کے رسول آپ کی پھوپی، آپ کی چچی آ رہی ہے، آپ کی چچی آ رہی ہے. کون؟ کا ام جمیل آ رہی، اور اس کے چہرے سے، اس کے ہاؤ باؤ سے، کچھ ہاتھ میں نوکیلا پتھر ہے، ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ وہ آپ پہ بہت زیادہ غصے میں. اللہ کے رسول اپنے چہرے کو آسمان کی طرف اٹھائے، کہا رب کیا دو لمحہ بھی تیرے بندے کو تیرے گھر کے سامنے بیٹھنے کی اجازت نہیں؟ یہاں بھی دشمن چلے آئے. یہ کہنا تھا، سامنے ام جمیل کھڑی بھی ہے، سامنے ام جمیل کھڑی بھی ہے، الفاظ ادھر قدم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے، ام جمیل سامنے. کہا ابو بکر تمہارا ساتھی محمد کہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کہا ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کی بندی، میری مانڈی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مانڈی تو لگی ہوئی ایک دوسرے سے، اللہ اکبر، میرا گھٹنا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا گھٹنا تو لگا ہوا ہے، میرے بازو تو بیٹھے ہوئے ہیں، مجھے نظر آ رہے اور ام جمیل کو نظر نہیں آ رہے. کہتی ہے کہ اس کے رب نے میرے اور میرے شوہر کے تعلق سے کوئی کتاب کے ذریعے سے کوئی آیت نازل کیا ہے، میں بھی شاعرہ ہوں، میں بھی عربی زبان کے فن کو جانتی ہوں، اس کے نفوس کو پہچانتی ہوں، اگر محمد مجھے مل جائے صلی اللہ علیہ وسلم، میں ان کے چہرے کی داڑھی کو پکڑ کر اس پتھر سے ان کے چہرے کو کھود دوں، اللہ اکبر، اگر مجھے مل جائے. زمین پہ پتھر کو بکھرا کر نکل کے چلی. جیسے چلی، جبریل امین اپنے پروں کو جھٹک کے نبی کے سامنے آ کے ٹھہر گئے. کہا اللہ کے رسول، آپ کی نگاہیں جب آسمان کی طرف اٹھی، اللہ نے مجھے حکم دیا کہ اپنے رسول کو اپنے پروں میں چھپا لو. اللہ، میں نے آپ کو اپنے پروں میں چھپا لیا، بلکہ آپ کے جسم کو اپنے پروں کو سعادت دے رہا تھا. اللہ، عزیز اور دوست ساتھیوں، ابو بکر صدیق ساتھ ہے ہر معاملے کے اندر، ہر معاملے کے اندر، حتیٰ کہ شیب ابی طالب میں، کرب اور مشکلات کے دور میں، ہر تکلیفوں کے وقت، اور جتنا مال کماتے غلاموں کو آزاد کرا دیتے. جب بلال کو آزاد کرائے تو آپ کے والد عثمان نے کہا، میرے بچے ابو بکر،
یہ پیسہ تم فضول ناکار ہے اگر غلاموں پہ خرچ کر رہے, اگر کوئی اٹھے اچھے سے ہٹے کٹے کوئی اچھے بلند بانگ قوت پر اگر کوئی غلام کو آزاد کرتے تو تمہارے لیے فائدہ مند ہوتا. تو اپنے باپ کے چہرے کو کہتے, ابا میں اپنی شہرت یا اپنی دولت کمانے کے لیے غلام کو نہیں آزاد کر رہا ہوں بلکہ رب کی رضا کے لیے غلاموں کو آزاد کر رہا ہوں, رب کی رضا کے لیے غلاموں کو آزاد کر رہا ہوں. عزیز اور دوست ساتھیو, چار سال نبوت کے ختم پہ آپ کے گھر ام رومان کے ذریعے, آپ کی بیوی کا نام ام رومان ہے, ان کے ذریعے سے اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کے گھر ایک لڑکی عطا کیا جس کا نام ہے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ, ابو بکر صدیق کے گھر. اب زندگی کے دن معاملات کرتے چلے, وقت اور حالات بنتا گیا, آپ ساتھ ہیں ہر معاملات میں, ہر طریقے میں, ہر حصے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتے. یوں معاملات چلے, وقت آیا, مشرکان مکہ کی ایک ٹولی بیٹھ کر یہ پلان کری کہ آج عبد المطلب کے پوتے عبداللہ کے بیٹے کو ہم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے. پلاننگ ہو گئی پوری, اللہ آیت نازل کر دیا, زمین پہ لوگ ایک چال چل رہے اور اللہ آسمانوں پر ایک چال چل رہا ہے, اور اللہ انشاءاللہ سب سے اچھی چال چلنے والا ہے انشاءاللہ. زمین کے ان معاملات کو دیکھ کے ہم پریشان ہو رہے ہیں دوست ساتھیوں, وہاں بھی مر رہے ہیں, یہاں بھی مر رہے ہیں, وہاں بھی مر رہے ہیں, یہاں بھی مر رہے ہیں. 25-30 سال سے ایک جنریشن ٹھہر گئی, بس یہی ہے, کہیں افغانستان میں, کہیں فلسطین میں, کہیں شام میں, کہیں یمن میں, کہیں برما میں, بس یہی گاجر و مولی کی طرح مارا جا رہا ہے. 25 سال سے یہ معاملہ سنتا رہا, ایک جنریشن ٹھہر گئی, وہ جنریشن کے سامنے سے بھی آیا کہ خون خرابہ, مار دھار کاٹ, بس یہی چل رہا, یہی چل رہا. اللہ کی قسم, یہ 25 سال کا کسر اللہ تعالیٰ نکال دے گا ایک ہی لمحہ کے اندر, ایک رخ پوری زمین کا رحمت کے دامن میں آ جائے گا انشاءاللہ تعالی, انشاءاللہ تعالی. وہ تیزی سے اللہ کام لے رہا ہے, ایک رخ زمین کا پورا انشاءاللہ, مغرب سے شمال تک, شمال سے جنوب تک جو حصہ ہے انشاءاللہ, ایک رخ اللہ کی رحمت کے دامن میں آ جائے گا, ایک سرا اٹھے گی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی انشاءاللہ. اس کے لیے مجھے اور آپ کو محنت کرنا ہے, مجھے اور آپ کو محنت کرنا ہے. اس کا رزلٹ مجھے اور آپ کو ملے نہ ملے, لیکن انشاءاللہ اس کا انعام آسمانوں پہ ضرور مل کے رہے گا انشاءاللہ, آسمانوں پہ ضرور مل کے رہے گا. میرے عزیز اور دوست ساتھیو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو تمام چیزیں سمجھا دیے. بارہا جب ہجرت ہو رہی تھی تو ابو بکر صدیق بار بار پوچھتے, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا میں آپ کے ساتھ رہوں گا, آپ کے ساتھ کون رہے گا؟ تو بارہا کہتے, ایک مرتبہ کہتے کہ اللہ کے رسول میں نکل جاؤں. کہتے ابو بکر ٹھہر جاؤ, تو کچھ دن ٹھہر جاؤ. اللہ کے رسول بارہا روکتے چلے آتے, کئی صحابہ نکل کر چلے گئے مدینہ, لیکن ذات ابو بکر صدیق کی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رہ گئی. اب اس رات آج پلاننگ کر دی گئی, پروگرامنگ کر دی گئی, 11 آدمیوں کو مسلح لیس تلواروں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے سامنے روک دیا گیا. صبح صبح آئے, آپ نے پورے باتیں سمجھا دیے. سمجھانے کے بعد آپ نے کہا کہ دیکھو, آج کی رات ہمیں نکل کر اس وادی حرم کو چھوڑ کر یثرب یعنی مدینے کی طرف سم جانا ہے. تو اچانک آنکھ میں آنسو آ گئے ابو بکر صدیق کے. کہا اللہ کے رسول, وقت رسول تنہا اکیلے جائے گا یا کوئی اس کے ساتھ بھی ہوگا؟ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا کے ابو بکر صدیق کے چہرے کو دیکھ کے کہتے, ابو بکر تم بارہا مجھ سے پوچھتے تھے, میں تمہیں روکتا تھا نا, آج اللہ اس سفر میں مجھے کسی اور کا ساتھی نہیں چنا بلکہ تم کو میرا ساتھی چنا ہے. اس سفر میں کوئی اور نہیں بلکہ تم میرے ساتھی ہوگی. عزیز اور دوست ساتھیوں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس دن سے ہجرت کی تیاری کر رہے تھے, ابو بکر صدیق 2 اونٹ خرید کر انہیں تیار کر کے رکھ دیے. آپ کے بیٹے عبداللہ, آپ کی بیٹی اسما محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا توشہ بن رہی تھی آپ کی اونٹنی کو, تو کوئی چیز ادھر ادھر دیکھی نظر نہیں آئی, تو آپ کمر بند بندی تھی کپڑے کا, اس کمر بند کو نکالی اور پھاڑ کر ٹیفن کو لگ رسول کے بندی, توشے کو لگ رسول کے بندی. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز کو دیکھ کر کہا, اسما آج تو اپنا کمر بند پھاڑ کر رسول کے ٹیفن کو بن رہی ہے, اسما اللہ تجھے جنت پہ دوہرا لباس پہنائے گا, اسما اللہ تجھے جنت پہ دوہرا لباس.
لباس پہنائے. بہرحال تین دن آپ اس سرزمین پر رہے جس کو جبل طیف یعنی وہ علاقے میں رہے جو مکہ سے قریب قریب 3 یا 3.5 کلومیٹر, ایک روایت میں 7 یا 8 کلومیٹر تک وہ پہاڑ کا حصہ, اس کی باؤنڈری. اللہ کے رسول سب اس غار سور میں جا کر آپ ٹھہر گئے 3 دن تک. وہاں ابو بکر صدیق نے کہا اللہ کے رسول یہ غار بہت قدیم ہے, بہت پرانا ہے, آپ باہر ٹھہریے, میں اندر جا کے صاف کرتا ہوں. آپ نے پورے سے جا کر اندر آپ نے تمام سوراخوں کو آپ نے اپنے کپڑوں سے بند کر دیا. ایک سوراخ بچا ہوا تھا, آپ نے اپنے پیر کے انگوٹھے کو لگائے, کہا اللہ کے رسول اندر آ جائیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے, ابو بکر صدیق کی مانڈی پر سر رکھ کر آپ سو گئے. سبحان اللہ, کتنی قربت ہے جی ایک دوسرے سے, اللہ کتنی قریبیاں ہیں, کتنے نزدیک ہیں ایک دوسرے کے, اللہ اکبر, اتنا قریب, سبحان اللہ, اتنا قریب. جیسے اللہ کے رسول سب مانڈی پہ رکھے, ہلکی سی نبی کریم سے نیند آ گئی, آنکھ بند ہوئی اور اس سمس ایک جانور, کوئی موزی سانپ یا کوئی ایسی چیز آپ کو ڈس رہی ہے, ابو بکر صدیق کے انگوٹھے کو. لیکن تھوڑی سی اگر جنبش پالے پیر, تو اللہ کے رسول کی نیند میں خلل آ سکتا ہے. اللہ اکبر, یہ ہے محبت کا تقاضا, یہ ہے محبت کا تقاضا. اگر تھوڑی سی جنبش دے دے پیر کو تو نیند میں خلل آ سکتا ہے. آنکھ بھر گئی, آنسو آ گئے, آنکھ سے آنسو ٹپک کے نبی کے رخسار پہ گرا کے, اللہ اکبر. جیسے اللہ کے رسول کے رخسار پہ گرا, اللہ کے رسول کی آنکھ کھلی, کہا ابو بکر کیا ہوا؟ کہا اللہ کے رسول آپ کو اٹھانا میں ضروری نہیں سمجھا, کوئی جانور ہے جو میرے پیر کو کاٹ رہا ہے. نبی نے نکالے, ایک روایت ہے کہ اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے لیے آپ کو کاٹ رہا تھا. بہرحال ایک روایت یہ ہے کہ جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لبوں سے تھوک کو نکالا اور اس جگہ آپ نے لگا دیا, وہاں سے زہر آٹومیٹک ختم ہو گیا. اللہ اب بے چینی اور بے قراری ہے. اللہ کے رسول کہتے اے ابو بکر پریشان مت ہو, پشیما مت ہو, کیا خیال ہے تیرا, ہم دونوں کے درمیان میں تیسرا کوئی اور ہے. کہا اللہ کے رسول کون ہو سکتا, ان اللہ ہمانا, اللہ ہمارے ساتھ ہے. اللہ انشاءاللہ, انشاءاللہ جس نے اللہ کو اللہ مان لیا, زمین پہ بسنے والا ہر شخص وہ جو مسلمان ہے, انشاءاللہ اللہ اس کے ساتھ ضرور ہے. انشاءاللہ ظالموں, بدباطلوں, ناپکاروں, یہودی, نصرانی, دہریے, بدھسٹ, قادیانی, شیعہ, ہنوت, ان سب کا انشاءاللہ, انشاءاللہ ضرور اللہ انتقام لوگا ان سب سے, انشاءاللہ, انشاءاللہ تعالی. عزیز اور دوست ساتھیو, بہرحال 3 دن رہے. اب وہاں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکلے, ساتھ آپ کے اور بہت سارے لوگ ہیں. اب سفر طے ہوا, ابو بکر صدیق ساتھ ہے. راستے میں جو کوئی آدمی ابو بکر صدیق سے ملتا, یہ کہتا کہ یہ کون ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے پوچھتے کہ کون ہے, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے میرے ہادی ہے. اللہ اکبر, میرے ہادی ہے. ہادی سے مراد راستہ بتانے والا. کون سا راستہ؟ جہنم کی آگ سے نکال کے جنت کا راستہ بتانے والا. کون سا راستہ بتانے والا؟ کفر کی وادی سے نکال کر توحید کے راستے پہ گزار دینے والا. کون سا راستہ بتانے والا؟ کفر کی وادی سے نکال کر توحید کی وادی میں داخل کرنے والا راستہ. میرے ہادی ہے, میرے ہادی ہے. ام معبد کے مقام پہ پہنچے, وہاں آپ نے لگ سسم کو اللہ نے ایک معجزہ دیا. وہاں سے نکلے, سراقہ بن مالک جوسمی نے بیچ میں آپ کو روک لیا, کہا یہاں سے جانے نہیں دوں گا. بلہر اس نے فال کے تیر نکالے, اللہ کے رسول نے دعا کی, اس کے گھوڑے کے پیر دھس گئے. پھر اس نے سمجھ گیا کہ ایک عظیم ترین شخصیت ہے. اے اللہ کے رسول, آج آپ یہاں سے جا سکتے ہیں, لیکن جب آپ غالب ہو جائیں گے اس وقت میرے لیے کیا ہوگا؟ تو کہا ابو بکر سراقہ بن مالک جوسمی کو لکھ کے دے دو, اللہ قیس و قصہ کے کنگن اور تاج اس کے سر پہ پہنائے گا. اللہ اکبر. بہرحال ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر آپ خبا کی سرزمین پر پہنچے. کئی دن سے لوگ آپ کے انتظار میں کھڑے, آ رہے اور دیکھ رہے چلے جا رہے, نظر نہیں آئی. سفید لبادہ پہنے ہوئے, کالی اونٹنی, ایک سمت ابو بکر صدیق,
اور دوسرے سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر میں ہے, جب کبھی اس بات کا خشیہ اور خوف ہوتا کہیں دشمن ادھر سے آ رہا تو آپ اپنی اونٹنی کو ادھر لے کر آ جاتے, کبھی اس بات کا خشیہ ہوتا ہے کہ اس بات کا خوف ہوتا ہے کہ دشمن ادھر سے آ رہا تو آپ ادھر لیتے, کبھی پیچھے جاتے کبھی سامنے آتے. اللہ کے رسول کہتے ہیں ابو بکر یہ کیا ہو رہا ہے, کبھی سامنے جاتے ہو کبھی پیچھے جاتے ہو, کبھی بائیں اور کبھی دائیں, یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو کہتے ہیں اللہ کے رسول مجھے اس بات کا خوف ہوتا ہے کہ دشمن اس سمت سے آ رہا تو میں چاہتا ہوں کہ پہلے مجھ پر اٹیک کرے پھر آپ تک پہنچے, پہلے مجھ پر حملہ کرے پھر آپ تک پہنچے. بہرحال معاملہ طے ہوا, قبا کی سرزمین پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ رہے. ابھی داخل ہو رہے وادی بدا کے نیچے سے ایک یہودی اپنے اوپر ہی منزل کے اوپر کھجور کو سکھا رہا ہے. دور سے اس نے دیکھا کہ دو شخص تھے اونٹ پر چلتے ہوئے قبا کی سرزمین پہ آ رہے, تو اس نے اپنے اونچے گھر سے آواز کر کہا, اے مسلمانوں دیکھو تمہارا مستقبل آ رہا ہے, اے مسلمانوں دیکھو تمہارا نصیب آ رہا ہے. صحابہ اکرام پورے جوش و جذبات کے ساتھ باہر آئے, بچے بوڑھے بڑے, تلا البدر علینا من ثنیات الوداع وجب شکر علینا کے الفاظ کہتے ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے لیے, رحمت العالمین کے دیدار کے لیے, شافی محشر کے دیدار کے لیے. آپ ایک اوسر پہ پانی پلانے والے کے دیدار کے لیے جوغ در جوغ لوگ نکل کے واپس اپنے گھروں سے آئے. آج ہم پر چاند طلوع ہوگا اس وادی بدھا کے پیچھے سے, ہم کیوں شکر ادا نہ کریں ہمارے درمیان میں ایک ایسا شخص آیا ہے جو ہمیں اللہ کی طرف بلا رہا ہے, ہمیں اللہ کی طرف بلا رہا ہے. ابو بکر صدیق کو آتے آگے لوگ سلام کرتے, کیونکہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھے تھے لوگ غلط فہمی میں آ کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرتے. ابو بکر صدیق اٹھے اپنی چادر کو لیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ تان کے ٹھہر گئے. اللہ کے رسول کہتے ابو بکر, ابو بکر یہ چھپر کافی تھا, اوپر سے چادر تم نے تان دی. تو کہا اللہ کے رسول یہ لوگ تمیز نہیں کر سک رہے, اس میں سے آخا اور غلام کون ہے, تو میں انہیں دکھا رہا ہوں کہ میں غلام ہوں اور یہ میرا آخا ہے, یہ میرا آخا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کلثوم بن ادم کے مکان پہ قبا کی سرزمین پہ رکے, مزید تعمیر کی. سب سے پہلے پتھر آپ اٹھا کے قبلے کی سمت رکھے, اس کے بعد ابو بکر تم اس کے بازو سے پتھر رکھو. یوں پتھروں سے اس مسجد کو تعمیر کیا, جس مسجد کا نام اللہ نے قرآن میں ذکر کیا وہ مسجد جس کو مسجد قبا کہتے ہیں. اسلام کی سب سے پہلی مسجد مسجد قبا جس کی بنیاد رکھی گئی. عزیز اور دوست ساتھیوں, یہ واقعات پہلے حصے کے تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عشر مبشرہ کے نام پہ یہ سیریز ہے. انشاءاللہ آئندہ ہفتے یہ ٹاپک کا دوسرا حصہ ہوگا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمدہ ونستعین ونستغفرہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یہدی اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان خير حديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدث بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا, قال الله تعالى في القران المجيد الفرقان الحميد سابقون اولون, قال الله تعالى في القران المجيد الفرقان الحميد رضي الله رضي الان, قال الله تعالى في القران المجيد الفرقان الحميد يا ايها الذين امنوا هو انفسكم اهلكم نارا, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين يسر. حمد الثناء تسبیح و تعریف ذات اقدس کے لیے تمام عالمین کا رب ہے, جو خدا قدوس سکتا ہے, جس کی ذات میں کوئی شکوہ نہیں, جس کی دانش میں کوئی شکایت نہیں, اس کی ذات ست نسیان سے پاک ہے, جو دل اللہ کا ذکر کرتے ہوئے زندہ رہتے ہیں اور جو دل اللہ کے ذکر سے منہ موڑ دیتے مردہ ہو جاتے ہیں. سروری زیبا فقد ذات بھی ہمتا کے لیے حکمراں ایک وہی باقی تمام بتان آذری, تیری عظمتوں کی مقام پر, تیری رحمتوں کی نشان پر میرا دل فدا, میری جان فدا تیری شان جل جلال ہو. پناہ دے مجھ کو, پناہ دے مجھ کو, تیرے سے اپنا نہیں, تیری رحمت سے بڑھ کر میرے گناہ نہیں. درود سلام
میں بھی وہی کتاب اور حکمت کے مالک پر وامنا کے لال عبد اللہ کے لال شفیع الامم و صاحب الجر الکرم سید محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، درود اس پر جس کا تذکرہ ان العبادت، درود اس پر جس کی زندگی رحمت ہی رحمت ہے، سلام اس پر جس کے سنگ پاروں نے گواہی دی، سلام اس پر جس کی چاند تاروں نے گواہی دی کہ جو تو نے محمد سے وفات ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، آپ کا نام میرے لیے عنوان حیات ہے، آپ کا ذکر عبادت کے سے خوش نہیں۔ عزیزان ملت، نوجوان ساتھیوں، پس پردہ سننے والی اس ملت کی غیر ماں اور بہنوں، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا احسان، اس کا فضل، اس کا کرم، اس کی جود و سقا ہے مجھ پر آپ پر کہ میرا راب کا پالنہار، میرا راب کا پروردگار، میرا راب کا رب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو پھر سے ایک مرتبہ گریس ایجوکیشنل سوسائٹی کے زیر اہتمام یہاں پھر سے ایک مرتبہ اس عظیم ترین ہستیوں کے باپ کو سماعت فرمانے کے جمع کیا جس کو صحابہ اکرام کہتے ہیں، جس کو سابقون اولون یعنی صحابہ اکرام کہتے ہیں، ان کی زندگیاں، ان کی حیات، ان کی بعد موت، ان کے تمام واقعات انشاءاللہ تعالی آپ کے سامنے ایک کے بعد ایک دیگر اس عنوانات کے ساتھ آپ کے سامنے آتے رہیں گے۔ میرے عزیز اور دوست ساتھی کو، اس طرح آپ نے اس باب کا پہلا حصہ سماعت فرمایا تھا، یہ اشر مبشرہ چل رہا ہے، وہ 10 صحابہ اکرام زندگی میں ان کے قدم زمین پہ اٹھ رہے اور خالق کائنات آسمان سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قلب اطہر پر اس بات کو دوہرا رہا ہے کہ کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو، جو لوگ زمین پہ چل رہے، یہ لوگ زمین پہ چلنے والے جنت کے حقدار ہیں، یہ وہ 10 صحابہ اکرام ہیں جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اور خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشر مبشرہ کہا، یہ 10 وہ لوگ ہیں جس کو زندگی میں اللہ نے جنت کی بشارت دیا۔ یوں تو 10 کا تذکرہ ایک کے بعد ایک آپ کے سامنے انشاءاللہ تعالیٰ آتے رہے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ وہ صحابہ اکرام جو 124,000 کی جمگھٹے میں آخری وقت حجۃ الوداع کا خطبہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عالمگیری خطاب سے ہمکنار کیا، وہ جبل رحمت کی چوٹی، وہ عرفات کی وادی، وہ مزدلفہ کے علاقے، وہ مینا کی وادی، وہ بہار مکہ، جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 124,000 سے پیشتر توحید کے فردندان توحید کو خطاب کیا، اس معاملے کے ساتھ کہ اللہ تو گواہ ہے نا، میں نے تیری بات ان تک پہنچا دیا، وہ لوگ سب کے سب جنتی ہیں، جو بدر کی وادی میں ہے وہ سب جنتی ہے، حدیبیہ کے وقت ہے سب جنتی ہے، اور وہ پھر جو آخری وقت ہے سب جنتی ہے، جس کو رحمت کے دائرے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمٹ کر حجۃ الوداع کے خطبے میں اپنی تمام باتوں کو رکھا تھا، یہ اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمدم رسول، ہمسائے رسول، غمخاران رسول، فداکار رسول، یہ وہ صحابہ اکرام ہیں جس کی حرکتوں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آسمان سے اپنی کتاب کے نزول کو کر رہا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جس کی زندگیاں اور جس کا سلیقہ قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے دلیل، برہان، حجت و کسوٹی بنا دیا گیا، یہ وہ لوگ ہیں جس کے طریقے کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پسند کرتا ہے، اور بے ساختہ جب کبھی ہم ان کا نام لیں گے تو میری اور آپ کی زبان یہ الفاظ کہہ اٹھے گی رضی اللہ و رضی عن، اللہ ان سے راضی ہوگا، وہ اللہ سے راضی ہو گئے، یہ وہ ایک لوگ ہے جس کو سابقون اولون یعنی صحابہ اکرام کہتے ہیں، انصار والمہاجرین، یہ دونوں کے درمیان میں کوئی فرق نہیں بتایا گیا۔ بہرحال عزیز اور دوست ساتھی، اشر مبشرہ یہ باب، یہ سیریز انشاءاللہ آپ کے سامنے چل رہی، اس کا پہلا حصہ آپ سماعت فرما چکے تھے، انشاءاللہ آج دوسرا حصہ ہوگا اس ہستی کے بارے میں جس کے لیے متفق رائے یہ ہے اور تمام لوگوں کی تحقیق اس بات کے اوپر اجماع ہے، اس بات کے ساتھ بشر افضل البشر بعد الانبیاء فی التحقیق، زمین پہ بسنے والے جتنے بشر ہیں ان میں افضل و اعلیٰ شخص انبیاؤں کے بعد کوئی ذات ہے تو وہ ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ عزیزان ملت، ابو بکر صدیق مکہ کی سرزمین سے آپ نکل کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خبا کی سرزمین پہ آئے، یہ واقعہ آپ نے سماعت فرمایا۔ اب صحابہ اکرام
دونوں سمت قطارے بن کر کھڑے ہوئے ہیں. قریب قریب قبا سے مسجد نبوی تک 5 کلومیٹر کا راستہ اور دونوں سمت فداکار رسول کا ایک مجمع ہے, ایک جمگھٹا ہے. ہر کوئی یہ کہنا چاہتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے مہمان بنیے, آپ ہمارے مہمان بنی. اللہ کے رسول نے کہا کہ میں اس اونٹ کی نیار کو چھوڑ دیا ہوں, وہ جس کے پاس رکے گی میں ان کا مہمان بنوں گا. بہرحال دونوں جانب سے صحابہ اکرام بے قرار اور بے چین ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, یار غار, سسر رسول, خلیفۃ المسلمین ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ذات, ابو بکر صدیق کی ذات. جیسے ہی آپ مسجد نبوی میں داخل ہوئے, ابو ایوب انصاری کے مکان پہ آپ کی خیمگاہ بنی. قبا میں کلثوم بن ادم کے مکان پہ, اور وہیں سے زمین خرید کے ایک مسجد تعمیر کی, مسجد قبا. پھر آپ نکل کے بنو سالم کے قبیلے میں آئے, وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تاریخ کا سب سے پہلا جمعہ پڑھا, جس کو آج دنیا مسجد الجمعہ کے نام سے یاد کرتے. جمعہ کے وقت مدینہ کی سرزمین پہ مسجد آج بھی موجود ہے, جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ننیحال کے لوگوں کے مکان ایک حصہ آج بھی وہ باقی ہے. وہاں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکل کر اس وادی میں پہنچے. صحابہ اکرام نے کہا کہ اللہ کے رسول پھر ہم اس سمت سے کہاں جائیں گے, تو آپ نے کہا مدینہ. یہ الفاظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلے, مدینہ عربی لہجے میں, عربی زبان میں اس مدینہ کو شہر کہتے ہیں, جیسے آج ہمارے پاس سٹی, شہر, جس طریقے سے کہا جاتا ہے, عربی زبان میں شہر کو مدینہ کہا جاتا ہے. تو آپ نے فرمایا شہر کی سمت, یعنی مدینہ کی سمت. اس دن سے اس بستی کا نام یثرب نکال دیا گیا, اور اس دن سے اس علاقے, اس خطے کا نام مدینہ رکھا گیا. مدینہ, مدینہ تو رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر. الغرض ابو ایوب انصاری دوڑتے آئے, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی جہاں اونٹنی قصبہ بیٹھی ہے, اس اونٹنی کے قریب فاصلے پر میرا مکان ہے, میں آپ میرے مہمان ہیں, آپ میرے گھر آئیے. بہرحال آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کجاوے سے نیچے اتر گئے. ایک صاحب کجاوا اٹھا لیے ابو ایوب انصاری, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جہاں کجاوا ہے میں وہی مہمان بنوں گا. نکل کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے. دو منزلہ مکان تھا. ابو ایوب انصاری نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اوپر چلے جائیے, میں نیچے کی منزل میں رہوں گا. تو فرمایا کہ نہیں, بہت سارے لوگ مجھ سے ملنے کے لیے آئیں گے, تمہیں خامخواہ جو ہے تکلیف ہوگی, میں نیچے رہ جاؤں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نیچے رہ گئے. برحال عزیز و دوست ساتھیوں, ساتھ آپ کے ساتھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ نے تمام واقعات کو پہلے سماعت فرما تھا. ابو بکر صدیق کا پہلا نام ابوالکعبہ تھا. جب آپ ایمان لائے تو آپ کا نام عبداللہ رکھا گا. آپ کے والد کا نام عثمان بن عامر تھا. آپ کی والدہ کا نام سلمہ بنت سقر تھا. آپ کی بیوی رومانہ, آپ کے بیٹے عبدالرحمن, آپ کے ایک بیٹے عبداللہ بن ابو بکر, آپ کی ایک بیٹی اماں جان حضرت عائشہ صدیقہ, ایک بیٹی حضرت اسما بنت ابو بکر, ایک بیٹی حضرت کلثوم. کل آپ نے تمام واقعات کو ایک کے بعد دیگر گزشتہ وقت سماعت فرماتے. اب میں اس عنوان پہ آپ کے سامنے بات نہیں چھوڑوں گا, بلکہ یہ دوسرا حصہ جو ہے انشاءاللہ اس میں میں آپ کی جو ہے بات کو ختم کرنے کی کوشش کروں گا. انشاءاللہ اللہ میرے لسان سماعت میں برکت دے کہ میں اس عنوان کا حق ادا کرنے والا بنوں. عزیز اور دوست ساتھیو, بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ہے. زندگی کے دن بیتتے گئے. وہاں آپ نے فرمایا تھا کہ لوگوں یہ زمین کس کی ہے, تو اب یہ بات ہو رہی تھی کہ زمین کس کی ہے, تو اسد بن زرارہ دوڑے دوڑے آئے, کہا لے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماتحت دو بچے رہتے, سہیل و سہیل, یہ زمین ان کی ہے, دو یتیم بچے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کے بندے اس کی قیمت کیا ہے؟ فرمایا اللہ کے رسول جب آپ ہمارے نبی ہیں, اگر آپ مانگتے تو ہم آپ کو زمین دے دیں گے. فرمایا کہ نہیں, یہ یتیموں کا مال ہے, اس کی قیمت کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی قیمت جب صحابہ کرام طے کیے, تو کہا ابو بکر اس کی قیمت دے دو. سب سے پہلی مسجد کی زمین کو خریدنے کا شرف اللہ نے اگر کسی کے حق میں دیا ہے تو وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات ہے. بعد میں بہت بڑا حصہ عثمان بن عفان نے خرید کے دیا, وہ سیرت عثمان میں آئے گی بات, سیرت عثمان میں آئے گی بات. بہرحال یہاں ابو بکر صدیق نے خرید کر اس حصے کو دے دیے. پہلی مسجد جس کی بنیاد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے رکھی, ایک مسجد قبا کی, دوسرے مسجد نبوی کی. اس کے بعد ابو بکر صدیق سے کہا گیا کہ تم سیدھے جانب سے پھر اپنے پتھر کو لگاؤ. یوں پتھروں کی ایک دیوار بنائی گئی, کیچڑ کو ملایا گیا. خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم نفیس اس کام میں موجود تھے. یہ کون ہے؟ کائنات کے امام
رحمت العالمین تاج والمیراج البراق شفیع الامم و صاحب الجود الکرم سید محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. خود آپ کیچڑ میں ہیں, مٹی کے جو ہے لنڈے بناتے صحابہ اکرام کو دیتے, ایک کے بعد ایک صحابہ اس کی اینٹوں مٹی کی اینٹوں سے اس کی دیوار کو سجاتے اور بیچ میں اس کی گرپ کے لیے دیواروں کی گرپ کے لیے کھجوروں کے تنوں کو ٹھہرایا جاتا. اللہ اکبر, کھجوروں کے تنوں کو ٹھہرایا جاتا. یوں کھجوروں کے تنوں سے اور مٹی کی چکر کی مٹی سے اور اوپر کھجور کے چھپر سے اس مسجد کو تعمیر کر دی گیا ہے. وہ مسجد جہاں قرآن کا آدھا حصہ اس سرزمین پہ نازل کیا, وہ مسجد جہاں اللہ کی وحی کی سرزمین ہے, وہ مسجد جس کو مسجد نبوی کے نام سے دنیا آج یاد کرتی. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں, میرے منبر سے میرے حجرے تک یہ جنت کی کیاریوں میں سے کیاری ہے. کیا فرمایا آپ نے؟ میرے حجرے سے میرے منبر تک یہ جنت کے حصے میں سے حصہ ہے. جس کو شوق ہے جنت میں نماز پڑھنے کا, وہ یہاں نماز پڑھے تو جنت میں نماز پڑھنے کے برابر ہے. عزیز اور دوستو, یہ دین ہے, یہ دین ہے, ہم اس دین کے ماننے والے ہیں. لیکن افسوس کہ آج ہم ایک آئیڈیل اور نمونہ جس کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو چھوڑ کر آج ہم ناچنے اور گانے والوں کو اپنا آئیڈیل اور نمونہ بنا رہے ہیں. کہاں کہاں تک زندگی کے اوقات کس کس معاملات پہ صرف ہوتے چلے جا رہے ہیں. وقت آیا اور کٹتا چلے جا رہا ہے, جوانی آئی اور ڈھلتی چلے جا رہی ہے, بڑھاپے کے سمت میں آ گئے, عمر کا حصہ ڈھلتا چلے جا رہا. نہ ہی شعور پیدا ہوا, نہ جستجو پیدا ہوئی, نہ ریاضتیں آئی, نہ ذکر آیا, نہ اسکار آیا, نہ رب کا قرب کو تلاش کرنے کا سلیقہ آیا, نہ نبی کی زندگی پہ اپنی زندگی کو لٹانے کا سلیقہ آیا. بہرحال انسان رات ہوتی ہے, صبح ہوتی ہے, زندگی بس یوں ہی تمام ہوتی. اسی معاملات کے اندر آدمی اپنے آپ کو ڈباتا چلے جا رہا ہے. عزیز اور دوست, یہ وقت ہے اب بھی مجھ پر آپ پر کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وقت عطا کیا کہ میں اور آپ اس وقت کو غنیمت جاننے والے بنیں. ورنہ یاد رکھیے, ابو بکر بن حقانی یہاں سے نکلے, آپ لوگوں کو پتا چلا کہ فلاں جگہ ایکسیڈنٹ ہوگا اور انتقال ہوگا, کل آئیں گے دو آنسو بہائیں گے اور چلے جائیں گے. میرے دوست, وقت جتنا درکار ہے بہت کم ہے, بہت کم ہے. اللہ کے لیے, اللہ کے لیے اپنے آپ کو چینجز کرو, اپنے آپ میں تبدیلیاں لاؤ, اور یہ تبدیلیاں ایک انقلاب کا ذریعہ بنیں گی. وہ انقلاب جو اس زمین پہ قرآن و حدیث کا آئے گا انشاءاللہ, وہ انقلاب فہم سلف منہج سلف کا آئے گا انشاءاللہ تعالی. دنیا کے تمام لوگ ہم کو برا بھلے یا بھلا بولے, ہمارے کو مانے یا نہ مانے, لیکن انشاءاللہ اس دل سے فہم سلف اور منہج سلف اسی وقت نکلے گا, اس جسم سے جان نکل جائے گی انشاءاللہ. جب تک باقی رہیں گے اس زمین پہ کتاب و سنت کا کام کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. ہم کو کسی کی ٹائٹل کی, کسی کے سرٹیفکیٹ کی اور کسی کی ہمت افزائی کی ضرورت نہیں. ہمارے لیے کافی ہمارا رب ہے, علیہ صلاح بھی کافی ابدا. کیا اللہ کافی نہیں اپنے بندے کے لیے؟ کیا اللہ کافی نہیں اپنے بندے کے لیے؟ بس کافی ہے ہمارا رب ہمارے لیے انشاءاللہ تعالی. وہ جب ہمارے اعمال کا محاسبہ کرنے والا ہے, وہ ہمارا جاننے والا ہے, تو زمین کے آدمیوں کی پھر حیثیت اور اوقات کیا ہے, اوقات کیا ہے ان لوگوں کی؟ اللہ جب ہمارا حامی و مددگار ہے, طریقہ رسول ہمارے پاس موجود ہے, تو دنیا کے کسی لوگوں کی ملامت سے پھر ہم کو ڈرنا نہیں ہے انشاءاللہ. جب تک سانس میں سانس باقی رہے گی, فہم سلف منہج سلف کی دعوت دیتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. عزیز اور دوست ساتھیو, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ زمین خریدے اور دے دیے. اب پہلا مارکہ ہوا بدر کی وادی, یوم الفرقان, حق اور باطل کے درمیان میں فرق کرنے والی جنگ. 17 رمضان کی تاریخ, چلچلاتی دھوپ, صحابہ اکرام ایک کے بعد ایک, 313, سبحان اللہ. بدری صحابی کسی کے پاس ڈھال ہے تو بھالا نہیں ہے, اگر کسی پاس تلوار ہے تو پھر زرہ نہیں ہے. نہتے بے یار مددگار, لبیک اللہ کے نام پر اپنے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے چلچلاتی دھوپ میں ریت کے سمندر پہ آ کے ٹھہر گئے. وہ وادی جو سنسنے پتھروں سے گھیری ہوئی اور کالے پہاڑوں کے درمیان میں ہے, جس کو بدر کہتے ہیں. 313 کے جمگھٹے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ نے منظم انداز سے لوگوں کو للکارا اور جنگ کا بگل بجا دیا. الحمدللہ اللہ کامیابی سے ہمکنار کیا. اس قدر ہم کنار کیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے
وہ 313 کو کامیابی کامرانی دی اور 1000 منہ کے بل گر گئے، منہ کے بل گر گئے. اس کے بعد ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دوسری جنگ جنگی عہد میں ساتھ تھے، خیبر کی جنگ میں ساتھ تھے، پھر اس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خندق کی جنگ میں ساتھ تھے، خیبر کی جنگ میں ساتھ تھے، حدیبیہ کے وقت ساتھ تھے، فتح مکہ کے وقت ساتھ تھے. فتح مکہ ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کی اونٹی خسوہ آگے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے، چلیے میرے ساتھ. آپ اپنے باپ کا ہاتھ پکڑ کر لے کر آئے، آہستہ آہستہ والد آپ کے پیچھے ہے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے والد اس وقت ایمان لا لی. فتح مکہ، مکہ کی سرزمین پہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت نہیں ہوتی اس سے پہلے آپ کی والدہ ایمان لائی، اب نبی مدینہ جا کے پھر مکہ جب واپس ہوئے آپ کے والد ایمان لائے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بچیاں تو پہلے ایمان لا لی تھی، اسما بنت ابو بکر، زبیر بن عوام کی بیوی، ابوبکر صدیق کی بیٹی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سالی، اور زبیر بن عوام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپی زاد بھائی، حضرت عتیقہ کے بیٹے، صفیہ کے بیٹے، زبیر بن عوام، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پھپیرے بھائی، اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساڑو، دو رشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ اسماء بنت ابو بکر آپ کی بیوی، اما جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج آپ کی بیوی، تمام عالم کے مسلمانوں کی ماں، ام المومنین. انشاءاللہ جب یہ مبشرہ کا معاملہ ختم ہو جائے گا، اس مبشرہ کا ہم انشاءاللہ امہات المومنین پہ سیریز سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی، ایک کے بعد ایک. اللہ کے رسول کی ازواج کیا ہے آپ کے سامنے ان کی زندگی کو کھول کھول کے رکھیں گے. میرے عزیز اور دوست ساتھی، اب آپ کے والد ایمان لا رہی ہے، اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پھر نکل کر آپ مدینہ آئے. اس وقت حج کا وقت آیا تو کہا کہ ابوبکر تم حج کے لیے نکلو اور تم اتنے قافلے کو نکلو. ابوبکر صدیق اب حج کے لیے پہنچے، اب حج کے لیے پہنچے. اب اس کے ایام جب ختم ہوئے آپ کے، پلٹ کے دوسرا سال آیا. یہ سال اس ہجری کا آخری سال تھا، یہ سال اس ہجری کا آخری سال تھا، 10 ہجری باب نبوت مدینہ مکے کی سرزمین پہ ختم ہوئے. باب ہجری یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، 10 ہجری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ میں اب اس وقت حج کو نکلوں گا. اس وقت میں ابوبکر صدیق اکیلے جا کر آپ اللہ کے رسول کے حکم سے حج کر کے آئے تھے، اب جب نبی نے اعلان کیا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج میں. اطراف و اناف کے رہنے والے عرب کے بدو دوسرے اور باشندوں کو اس بات کا پتہ چلا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سال حج کے لیے نکل رہے، تو جوغ در جوغ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آتے چلے گئے، جوغ در جوغ. یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 حج کی خدمتیں بتائی تھی، اس میں امتیوں کو یہ کہا گا کہ آپ حج تمتن کرنا. حج تمتن، حج اقان ہے، حج افادہ ہے، اور حج تمتن ہے. یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نکلے تو چوک در چوک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک کے بعد ایک کے بعد ایک لوگ بے ساختہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم سایہ بن کے نکلتے چلے گئے. دیکھتے دیکھتے جم خفیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آ گیا. جب آپ کا خیمہ وادی نمرہ میں ڈال دیا گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، جب پیاس مسجد نمرہ کے نام سے عرفات کی سرزمین پہ موجود ہے مسجد، اس کے روبرو ایک بڑا چٹان ہے جس کو جبل رحمت کہتے ہیں. اللہ کے رسول نے اونٹی کو وہاں ٹھہرا کر کے آپ نے خطبہ دیا تھا، وہ عالمگیری خطاب جو قیامت تک زمین پہ بسنے والے انسانوں کے لیے دلیل اور برہان حجت و کسوٹی ہے، جہاں انسانی حقوق کا سب سے اہم ترین خطبہ ہے. دنیا کا کوئی شخص انسانیت سے اتنی زیادہ محبت نہیں کر سکتا جتنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے بتایا. الغرض اب یہ خطبہ ہو، ابوبکر صدیق ساتھ ہے. اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی کہ اللہ کہہ رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے کہ زمین کی زندگی کو قبول کرو، یہاں کی نعمتوں کو یا پھر اس سے بہتر نعمت ہے جنت میں اسے قبول کرو. یہ اشارہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ اب میں یہ حج کے بعد اس زمین سے رحلت فرما جاؤں گا. اللہ اکبر. جیسے ہی ابوبکر صدیق نے اس الفاظ کو سنا، آپ کی آنکھیں بھر آ گئی اور آپ کی پلکوں پہ آنسوؤں کی لہر آ گئی. اللہ اکبر.
ابو بکر صدیق کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دبا کے خاموش بٹھا دی کہ جذبات آپ کے ابھر نہ جائے. پلکھوں پہ آنکھوں کے آنسوؤں کی لہر ہے, یار غار ہے, سستی رسول ہے, بچپنے کے دوست ہے, پہلے پہلے ایمان لانے والوں میں سے ہے, اب آنے والے خلیفۃ المسلمین ہے, یار غار ہے, تکلیفوں میں ساتھ ہے, کرب میں ساتھ ہے, مشکلوں میں ساتھ ہے, ہر معاملات میں ساتھ ہے. کون؟ ابو بکر بن خوف بن تیم, ابو بکر صدیق کی ذات, عتیق کی ذات. صدیق ایک لقب, عتیق ایک لقب, بکر کنیت ہے آپ کی, کسی بیٹے کا نام آپ کا بکر نہیں تھا. عزیز اور دوست ساتھی, بہرحال 11 ہجری 12 ربیع الاول کی تاریخ, چلتا پھرتا قرآن, امام الانبیاء کی ذات, رحمت العالمین کی ذات, اما جان حضرت عائشہ صدیقہ کی حضرے میں ہے. آخری وقت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا, کچھ کبھی رفاقہ ہوتا, کبھی سر میں درد ہوتا, یہ معاملات چل رہے تھے. ایک کے بعد ایک جوق دو جوق مدینے میں لوگ آتے چلے گئے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مزاج خراب ہے, اور اس درمیان میں اللہ کے رسول نے کہا, اے لوگو, میرے سمت جتنے دروازے کھلتے ہیں, مسجد کے سمت جتنوں کے دروازے کھلتے ہیں صحابہ اکرام کے, آپ نے فرمایا کہ سب کے دروازوں کو بند کر دینا. یہ آخری وصیت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. کیا فرمایا؟ ان سب کے دروازوں کو بند کر دینا, الا ایک, سوائے ابو بکر کے دروازے کسی اور کا دروازہ کھلا نہیں رکھنا. یہ اشارہ تھا, میرے بعد اگر کوئی خلیفہ بن سکتا تو ابو بکر صدیق کی ذات ہے. آج بھی مسجد نبوی کے اندر وہ تختی موجود ہے ابو بکر صدیق کے گھر کے اوپر, جو باب ابو بکر ہے. مسجد نبوی کے اندر ایک باب ہے جس کا باب ابو بکر ہے, جو گھر تھا ابو بکر صدیق کا, جس کا دروازہ مسجد نبوی کی طرف کھلتا تھا. آج وہ تختی موجود ہے, سب دروازے بند کر دیں, ایک دروازہ کھلا کر جو ابو بکر صدیق کا ہے. اللہ, یہ اشارہ تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ اس امت کی بھاگ دوڑ کو, اس امت کو لگام دے کے کوئی ٹھہرا کر سکتا ہے, ایک جگہ جمع کر سکتا ہے, تو میرے بعد اس منصب کے اوپر کوئی قائم ہو سکتا ہے تو ایک ہی شخص ہے, افضل البشر بعد الانبیاء فی تحقیق, ابو بکر صدیق کی ذات ہے. ابو بکر صدیق کی ذات. میرے عزیز اور دوست ساتھیو, میرے عزیز اور دوست ساتھیو, اس کے بعد کہا کہ ابو بکر صدیق سے کہہ کے نماز پڑھائے. اللہ اکبر. محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود مسجد نبوی موجود ہے, آپ کے ہوتے ہوئے ابو بکر صدیق نماز پڑھا رہے. اللہ, کتنی فضیلت ہے دوست ساتھیو, کتنی فضیلت ہے آپ کی. اگر لوگ آپ کی ذات کو گالیاں دیتے ہیں تو ان کا پھوٹا ہوا نصیب ہے, ہم کیا کر سکتے ہیں. لوگ اگر آپ کو برا بھلا کہتے ہیں تو اللہ ان کے اوپر لعنت بھیجنے کے لیے, اور کیا ہو سکتا ہے, جو لوگ ابو بکر صدیق کو گالی دیتے, اللہ کی لعنت ہے ان لوگوں کے اوپر. عزیز اور دوست ساتھیو, جو عمر کو گالی دیتے رضی اللہ تعالیٰ, جو عثمان کو گالی دیتے رضی اللہ تعالیٰ, اما جب حضرت عائشہ صدیقہ کو گالی دیتے رضی اللہ تعالیٰ, اللہ کی لعنت ہے ان لوگوں کے اوپر جو ان صحابہ کو گالی دیتے. نعوذ باللہ ملک سالی. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مزاج میں تھوڑا سا رفاقہ تھا, تو آپ کچھ کام کے لیے باہر چلے. جیسے ہی پتہ چلا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحلت فرما گئے, آپ کا انتقال ہوگا مکہ اور مدینے کے اندر ایسا جیسے کسی کو سانپ سوکھ گیا, ہوائیں اپنی جگہ تھم گئی, ریت اڑنا نہیں چاہتی, لوگوں کے قدم نہیں بڑھ رہے, جیسے کہ ایسا ماحول ہو گیا کہ پورا مدینہ سناٹے میں, کہ کیا ہو گیا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان میں نہیں رہے. چلتا پھرتا قرآن, چلتا پھرتا قرآن. عباس بن عبد المطلب فرماتے, فضل خسم آپ کے دو بیٹے ساتھ, انہوں نے غسل لیا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, حضرت علی. تو عباس بن عبد المطلب فرماتے ہیں, جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو لے کر فرشتے باہر آئے, تو ایسا ہوا کوئی آدمی مجھے ایسا ڈھکر رہا تھا. اللہ اکبر, یہی تو تھا نا ملک الموت, جبریل امین, تمام نبی ہے, تمام فرشتے آ کے اللہ کے رسول, یہ تو کہتے ہیں اللہ کے رسول اگر آپ کی اجازت ہو تو کیا ہم آپ کی روح کو نکال لیں. اللہ اکبر. ہر انبیاء سے پوچھا گیا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی پوچھا گیا تھا, کیا ہم آپ کی روح کو نکال لیں. تو حضرت عباس فرماتے ہیں, مجھے ایسا محسوس ہوا
جب فرشتے گھر سے باہر نکل رہے ہیں. اللہ اکبر, کیا مناظر ہے زندگی کے دوست ساتھی. اما جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کی مانڈی پر, ابو بکر صدیق کی بیٹی اما جان حضرت عائشہ صدیقہ کی مانڈی پر آپ کا جو ہے پیٹ کا حصہ ہے اور آپ کے سینے کے قریب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سر ہے. سبحان اللہ. عبد الرحمن بن ابو بکر جب داخل ہوئے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوٹ ہلکے سے ہل رہے تھے. اشارتاً آپ نے عبد الرحمن بن ابو بکر کے مسواک کو دیکھا تو اماں جان حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی کہ اللہ کے رسول, آپ مسواک کے لیے پوچھ رہے ہیں؟ آپ نے اشارے سے کہا ہاں. تو آپ نے اس مسواک کو لیا, نبی کے دانت چب نہیں سکتے تھے, اکھل نہیں سکتے تھے, اپنے دانتوں سے چبا کے آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دانتوں سے لگائی. آپ فرماتی کہ آخر لاب دہن میرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ میں گیا. اللہ اکبر, کیا ازواجی زندگی ہے دوست ساتھیوں. ہمارے پاس تو جو ہے الگ الگ طریقے کی الگ الگ سنتیں اپنا لی ہے, اور یاد رکھو پورے عالم کے اندر سنت ایک ہی ہے, پورے عالم میں سنت ایک ہے. لیکن ہاں بدعت ہر ایک علاقے کے حساب سے الگ الگ بدعت ہے, ہر ایک علاقے سے. تو ہمارے پاس ایک ٹریڈیشن بنا ہوا ہے, بغیر ٹوپی کے نماز پڑھنے والے اہل حدیث, مسواک رکھنے والے تبلیغی جماعت, چھوٹی داڑھی رکھنے والے جماعت اسلامی کے, ایک ٹریڈیشن بنا لی ہم, طریقہ کار بنا لی. اللہ رحم کرے میرے دوستو, نبی کی سنت ہے مسواک, کسی جماعت کی آئیڈینٹی نہیں ہے. ہم کو کرنا تھا یہ عمل, ہمارے جیبوں میں ہونا تھا مسواک. آخری وقت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, اس وقت مسواک کر رہے. کہاں ہے یہ سنت ہمارے پاس ہے؟ صحابہ تھے جو سنت کو سنت سمجھ کے کرتے تھے, اور آج ہم سنت سمجھ کے چھوڑ دے رہے. سنت ہے نا, فرض تو نہیں ہے. اللہ اکبر, فرض کر لیے بس ہے, سنت ہے, چھوڑو پکڑو سنت ہے. لیکن صحابہ سنت کو سنت سمجھ کے کرتے تھے. اللہ وہ عزت سے نوازا, زمین پہ جا قدم رکھتے اللہ آسمان سے رحمت کی بارش کر دیتا تھا. تم سنت کو چھوڑ دیا, ذلیل رسوا ہو رہے زمین پر. سنت کو چھوڑ دیے, رسوائی تمہارا مقدر بن گئی. اللہ کی قسم سرخرو بھی ہو سکتے ہیں, آؤ رسول کی سنتوں کی طرف انشاءاللہ, رب کے کلام قرآن کی طرف انشاءاللہ, کامیابی سے ہم کنار ہو جاؤ گے انشاءاللہ تعالی. اگر کوئی آج منکرین حدیث سے کہتا ہے کہ ہم کو قرآن کافی ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ایمان نہیں رکھتا, تو یہ اس کی نصیب پہ مجھے رونا آتا ہے. یہ کلام جس صاحب کلام پہ نازل ہو ذات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی, آپ کی زندگی کو کاٹ کر کون سی زندگی سمجھنا چاہیں گے, سمجھ چاہیں گے. اللہ کے لیے, اللہ کے لیے سنتوں سے لو لگاؤ دوست ساتھیوں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ داخل ہوئے, آپ کے چہرے پر کپڑا ڈھانپ دیا گیا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے, آپ نے چہرے سے کپڑا ہٹایا اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو دو موت نہیں آ سکتی, آپ کو دو موت نہیں آ سکتی, آپ اپنے رفیق اعلیٰ سے مل چکے ہیں. مدینے میں جو ہے سناٹے کی کیفیت ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, خطاب کے بیٹے عمر تلوار کو میان سے نکالے, ودا کی وادی وہی کی سرزمین مدینے پہ زمین پہ لامے لامے پیر رکھ, اگر مجھ سے کوئی یہ کہے گا, اگر مجھ سے کوئی یہ کہے گا کہ اللہ کے رسول کا انتقال ہوگا, تو میں اس کی گردن اس کے دھڑ سے الگ کر دوں گا. اللہ کوئی عمر بن خطاب کے قریب جا نہیں سکتا. یہ پہلا معاملہ ہے. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ دو گروہ آپس میں کہنے لگے ہمارا آدمی خلیفہ بنے انصار و مہاجرین کے درمیان. تیسرا گروہ یہ ہے کہہ رہا ہے کہ ہم نماز پڑھیں گے, روزہ رکھیں گے, لیکن زکات نہیں دیں گے, زکات نہیں دیں گے. چوتھا گروہ اسامہ بن زید کو اللہ رسول نے روم کی جنگ کے لیے بھیجا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے واپس ہو گئے تھے, انہیں واپس بھیجا. اور پانچواں حصہ یمامہ سے ایک شخص نکلا, مکے اور مدینے کے درمیان میں ایک وادی ہے اس کو یمامہ کہتے ہیں. یمامہ سے شخص نکلا مسلم کذاب, 10,000 کا لشکر لے کر اعلان کر دے کہ میں نبی بن گیا ہوں, مجھے نبی قبول کر لو. اللہ اکبر,
ایک ساتھ نبی کا ابھی جسم اثر آپ کا جسم مبارک ابھی اما جان حضرت عائشہ صدیقہ کے گھر میں موجود ہے, ابھی تکفین نہیں ہوئی, اور یہاں ایک ساتھ پانچ بڑے بڑے مشکلات مدینہ کی سرزمین پر ہیں. اس معاملات کو کوئی ڈیل کر سکتا تھا؟ اس معاملات کو کوئی جو ہے رنگ دے سکتا تھا؟ اس سچویشن کو کوئی ہینڈل کر سکتا؟ تو ایک ہی شخص, کون؟ کیا فرمایا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ سب دروازے بند کر دینا, سب دروازے, ایک ہی دروازہ کھلا رکھنا. کون؟ ابو بکر صدیق کا دروازہ. اللہ اکبر, اللہ نے نبی کی زندگی میں اس شخص کا انتخاب کر دیا, اس شخص کو اللہ سلیکٹ کر لیا جس کا نام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے. وہ صحابہ اکرام جس کو اللہ کہہ رہا ہے رضی اللہ رضی اللہ عنہ, اللہ ان سے راضی ہوگا, یہ اللہ سے راضی ہو گئے. صحابہ اکرام, الغرض عزیز اور دوست ساتھی, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ باہر نکلے, آپ نے وہ خطبہ پڑھا, اے لوگوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف اللہ کے رسول ہے, یا انہیں موت آ جائے یا انہیں قتل کر دیا جائے, کیا تم اللہ اس کے رسول اللہ کے دین سے پھر جاؤ گے؟ اس آیت کو جیسے پڑھے تو اس آیت کو پڑھنے کے بعد عمر بن خطاب کو غصہ تھن نکل کر وہ دونوں کے گروہ کے درمیان میں گئے انصار و مہاجرین کے, وہاں دونوں جانب سے آپ نے حضرت علی کا حضرت جو ہے تب جو ہے حضرت ہاتھ اٹھائے, کہا ان دونوں میں سے کسی ایک کو تم جو ہے اپنا ولی مان لو, میں تمہیں درمیان میں رہنا نہیں چاہتا. تو اس وقت کہا کہ آپ کے ویسے بردبار آدمی کے ہوتے ہوئے, آپ کے ویسے بہترین آدمی ہوتے ہوئے کوئی اور کیسے خلیفہ بن سکتا ہے؟ اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو بکر صدیق کے ہاتھ پہ لوگوں نے خلافت کے لیے بیعت لی. اب کہا کہ جو شخص نبی کے دور میں اونٹ کی نکیل, رسی باندھنے کی جو نکیل ہوتی, یہ زکات میں دیتا تھا, اگر آج اس کا انکار کر رہا ہے تو ابو بکر اکیلا اسے اعلان جنگ کرتا ہے, اللہ اکبر, اعلان جہاد کرتا ہے. اتنی وعید آئی ہے زکات کے اوپر, ان لوگوں کو منوائے گا. پھر اسامہ بن زید سے کہا گیا کہ تم پلٹو اسی سمت جہاں تم کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھیجے تھے. اب ادھر مسلم نے کذاب یمامہ پہ کھڑا ہوا ہے اور یہ کہہ رہا کہ میں رسول بن کے آؤں, میرے کو مان لو. اسود انسی وغیرہ بہت سارے آئے تھے, بات کبھی انشاءاللہ آگے آئے گی, کہ مجھے مان لو. تو یہاں آپ نے خالد بن ولید کی کمانڈ میں صحابہ اکرام کو بھیجا. خالد بن ولید یمامہ کی طرف نکلے, یمامہ کی طرف نکلے, راستے میں وحشی بن حارث مل گئے. کہا خالد کس سمت جا رہے ہو؟ کہا کہ میں ایک بڑے کام کے لیے جا رہا ہوں. وحشی پوچھتے کہ خالد میں جانتا ہوں تم کس کام کے لیے جا رہے ہو, تو کہتے کہ نہیں میں دوسرے کچھ اور کام کے لیے جا رہا ہوں. تو اونٹ کی نکیل کو پکڑ کر کہا خالد, خالد کے گھوڑے کی جو ہے رکاب کو پکڑ کر, خالد جتنا بڑا نقصان میں نے کفر کی حالت میں اسلام کا کیا تھا, یہ وہی وحشی ہے جس کے نیزے سے امیر حمزہ کو زمین پہ لڑکا دیا گیا تھا, جس کو شہید کیا گیا تھا, یہی برچی پھینک کر مارے آپ گھوڑے سے زمین پہ گر گئے تھے. کون؟ ہندہ کے غلام تھے. کون ہندہ؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ساس ام حبیبہ کی والدہ, ابو سفیان کی بیوی, معاویہ کی والدہ, یزید کی دادی, ہند, ہند. اس نے اشارہ دیا تھا, اتنے غلام تھے. راستے ملے, کہا میں جانتا ہوں تم جس سمت جا رہے جہاں جا رہے, اور آج میں ایمان کی حالت میں ایمان کا اتنا بڑا فائدہ کروں گا اور کفر کا اتنا بڑا نقصان کروں گا, مجھے لے چلو. لے کے چلے خالد بن ولید, سونے چاندی کے زیورات پہ ٹکا ہوا گھوڑا اور بیچ میں مسلم رسول اللہ نعوذ باللہ لکھا ہوا ہے. یمامہ کا رہنے والا باشندہ, 10,000 کی فوج لے کھڑا ہوا ہے. صحابہ اکرام بکھر گئے, ٹوٹ پڑے ظالموں پر, ایک کے بعد ایک پرخ چوڑا دیا گئے. تو جیسے یہاں ہند کو پوچھا تھا مجھے کس کو مارنا ہے, تو ہند نے دور سے بتا کر کہا وہ شخص عتبہ بن ربیعہ
وہ شخص ولید بن عتبہ جو میرے باپ اور میرے بھائی کو بدر کی زمین پہ زمین چٹا دی تھی، انہی کے ہاتھوں مرے تھے میرے باپ میرے بھائی، وہ شخص سے شتر مرغ کے پر لگا کر چوڑی چکلی چھاتی والا شخص، جوڑ بند بڑے مضبوط، وہ جو پھرتلے انداز میں لڑ رہا ہے، وہی حمزہ بن عبد المطلب، عبد المطلب کے بیٹے، وہی ہے۔ تو دائیں بائیں مار کے آپ کے ہاتھ میں یہ برچی تھی جو تیزاب میں ہر وقت بھگا کے رکھتے تھے، سٹاک کے مارا تو آر پار ہو کے نکل گئی تھی، وہ برچی آج تک موجود تھی، یہی حوالہ دیے تھے یہاں پہ خالد بن ولید کو بھی، خالد وہ برچی آج تک میرے پاس موجود ہے جس برچی سے میں نے حمزہ کو مارا تھا، خالد مجھے لے چلو۔ اب یہاں خالد کو پوچھتے، خالد وہ کون ہے ظالم جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اپنے آپ کو نبی بنایا؟ تو کہا کہ وہ سونے اور چاندی کے ٹکڑے پہ ٹکا ہوا ہے، اسی انداز سے ٹاکے مارے، نڑکھڑے کو پھاڑتے ہوئے حلق کو چیرتے باہر نکلی، زمین پہ دھڑان سے گیا، لڑکا، اچھل کے صحابہ اکرام اس کے گھوڑے پہ چڑھے، اس کی گردن کو کاٹ دی۔ اللہ اکبر، فتح و کامرانی ہوئی، رب العزت کا نام بلند ہوا، سمیع و بصیر کے نام کے بلند کنارے لگنے لگے، تکبیر بلند ہوتے گئی صحابہ اکرام کے طرف، مسرت سے پورا علاقہ مہک اٹھا، اللہ رحمتوں کی خوشبو سے ہمکنار کر دیا صحابہ اکرام کو، اس ظالم کو ہمیشہ ہمیشہ ختم کر دیے، اسی گھوڑے پہ وحش بن حارث کو بٹھا کے ابو بکر صدیق کے سامنے لایا گیا خالد بن ولید کے ذریعے سے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو بکر صدیق نے وحشی بن حارث کے چہرے کو دیکھ کے لگے مسکرا کے کہا، آؤ آؤ وحشی، مجھے معلوم ہے کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دور میں تم کبھی مدینہ نہیں آئے، اب تم کو اجازت ہے کہ تم مدینہ آ سکتے ہیں، کیونکہ تم نے اتنا بڑا کام کیا ہے اسلام کے لیے۔ عزیز اور دوست ساتھیوں، یہ ہے ابو بکر صدیق کی ذات۔ اس کے بعد ایک کے بعد ایک علاقے فتح ہوتے چلے گئے، اذربیجان، ازبکستان، تاجکستان، کرمانستان، اغریرستان، سیرستان، یہ کئی علاقے تھے، کئی علاقے، ایک کے بعد ایک کے بعد ایک اسلام کی آغوش میں آتے چلے گئے، شام کے کئی علاقے، مصر کے کئی علاقے، عراق کے کئی علاقے، کلیادین کے کئی علاقے، فرعان کے کئی علاقے، مروتھانیہ کے کئی علاقے، مصر کے کئی علاقے، ایک کے بعد ایک آغوش دین میں داخل ہوتے، فتوات کا سلسلہ جاری اور ساری ہے، اور ادھر خلیفۃ المسلمین کی مزاج خراب ہوتے چلے جا رہی ہے۔ اللہ، دو سال دو ماہ، ایک روایت میں 10 دن آپ کی خلافت کے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیماری میں ہیں، فتوات چل رہے ہیں اور خطوط کا سلسلہ بھی ہے، آپ نے کہا لوگوں اب تک مجھے بیت المال سے کتنے پیسے ملے تھے؟ اللہ اکبر، ایک مرتبہ اپنی بیوی رما سے آپ کہنے لگے، بڑی دن گزر گئے، میٹھا کھانے کی جو ہے دل چاہ رہا ہے، تو آپ کی بیوی وہ جو بیت المال سے پیسے ملتے تھے اس پہ دھیلا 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 بچا کے آپ کے لیے کچھ میٹھا بنا کے سامنے لائی، دسترخوان پہ بیٹھے اچانک اس میٹھے کی پلیٹ پہ نظر پڑی، تو آپ نے اپنی بیوی سے پوچھا، رومینہ سے، کہا اللہ کی بندی، بیت المال سے جو ہمیں پیسہ ملتا ہے اس میں اتنی گنجائش ہی نہیں کہ ہم کوئی دوسرا اور سالان یا کھانا یا میٹھا بنا سکے، اللہ، اسے گنجائش ہی نہیں۔ خلیفۃ المسلمین نے کون؟ دو بر اعظموں کے، ابو بکر صدیق کی ذات، کہتے اللہ کی بندی، اتنی ستاتی نہیں ہو سکتی ہماری کہ کوئی اور ایکسٹرا چیز ہمارے پاس بن سکے، کوئی اور چیز ہمارے پاس بن سکے، یہ کہاں سے آیا میٹھا؟ تو کہا کہ آپ کو جو پیسے ملتے تھے اس میں کچھ میں نے پیسے بچا کے آپ کی جو فرمائش تھی اس کے لیے بہت دنوں کے بعد میں نے اسے پورا کیا، اس میٹھے کی پلیٹ کو لیے اپنے گھر کے باہر آئے، صحابہ اکرام جمع ہو کے کہا لوگو، یہ امت کی امانت ہے، اللہ اکبر، یہ ملت کی امانت ہے، لوگو تم اپنے امیر المومنین کو ہر دن اس مٹھے کے پیسے زیادہ دیتے تھے، آج کے بعد اس مٹھے کے پیسے کٹ کر اپنے امیر کو بیت المال سے تنخواہ دینا، اللہ اپنے امیر کو بیت المال سے پیسے دینا۔ عزیز اور دوست ساتھیوں، یہ وہ کیریکٹر ہے صحابہ کرام کا۔ آج ہمارے گلی کے کونسلرس، آج ہمارے گلی کے ایم ایل اے، آج ہمارے گلی کے ایم پی، آج ہمارے گلی کے منسٹر، آج سی ایم، پی ایم، ایم پیز، ایم ایل ایس،
پریزیڈنٹ، دیکھیے زندگیوں کو ان کی، دیکھیے ان کے ماحولوں کو، اور دیکھیے خلیفۃ المسلمین کو. اللہ اکبر. کہا لوگوں میں نے بیت المال سے کتنے پیسے لیا؟ ایک روایت ہے کہ 800 ریال درہم. تو کہا اللہ کے بندو، فلاں جگہ میری ایک بہت بڑی زمین ہے، اسے فروخت کر کر وہ پورا بیت المال میں پیسہ واپس کر دینا. اللہ اکبر. پورا بیت المال میں پیسہ واپس کر دینا، ملت و قوم کا پیسہ ہے، باپ کی جاگیر نہیں ہے کسی کی. جو چاہے عیش و عشرت کے ساتھ چپلیں پہنے، جو چاہے عیش و عشرت کے ساتھ سوٹ پہنے، جو چاہے عیش و عشرت کے ساتھ گاڑیاں مینٹن کرے، جو چاہے عیش و عشرت کے ساتھ ایک سے ایک ویل ڈیکروڈ آفیسز بنائے، ملٹی نیشنلز ایسے ایسے انداز رہے، اتنے لائٹ رہے، اتنے کرسیاں بیٹھے، اتنے کیمرے رہے، کہاں کا پیسہ آئیے؟ گاؤں میں دائیوں کے لیے 2000 روپے نہیں مل سکے، یہ اسراف تو کیا ہے پھر؟ دین کے نام پہ لوگوں کو چھانسا دے رہے ہو، دین کے نام پہ کوٹ ٹائٹ سوٹ بوٹ. اگر کسی ایک آدمی کو زیب آئے بےچارے کو تو اس کا اپنا کام ہے، لیکن یہ پھر گلی گلی کے دائیوں کو کیا ہو گیا؟ عزیز اور دوست ساتھیوں، ہم غور کریں اس معاملات کے اوپر، ہم غور کریں. فلاں وہ جماعت کے لوگ ایسا کریں، فلاں وہ مشری کے لوگ ایسا کریں، کچھ بھی کرنے دو، فلاں لوگوں سے ہم کو تعلق نہیں ہے، ہم کو اپنے رسول کا سلیقہ اور طریقہ دیکھنا ہے. گراس لیول پہ کتنا کام ہوا، گراس لیول پہ کتنا کام ہوا، کہاں کہاں تک، کہاں کہاں تک. عزیز اور دوست ساتھی، بہرحال خلیفۃ المسلمین، خلیفۃ المسلمین آخری ایام ہے. کہا اللہ کے بندو، میری پراپرٹی، میری ملکیت کیا ہے؟ میں جو خلافت کے جو 2 سال گزارا ہوں، اس میں میری اپنی ملکیت، میری اپنی پراپرٹی کیا ہے؟ تو کہا کہ 2 کچھ بکریاں، ایک روایت میں ایک اونٹ، اللہ اکبر، جس پہ آپ سواری کرتے ہیں، ایک وحشی غلام جو مدینے میں بچوں کو کبھی جو ہے سنبھالتا ہے، آپ کا خادم ہے کبھی، اور ایک بوسیدہ چادر جو آپ کے جسم پر ہے، اللہ اکبر، ایک بوسیدہ چادر جس کو زور سے کھینچے تو 2 ٹکڑے ہو جائیں. اللہ، کون؟ خلیفۃ المسلمین کے جسم پر ڈھی بوسیدہ چادر. تو کہا لوگو، جب میں مر جاؤں تو اس چادر میں مجھے کفن دے دینا. اللہ اکبر. آپ کی بیٹی حضرت عائشہ نے کہا، ام المومنین، اے خلیفۃ المسلمین ابا، ہم آپ کے لیے ایک نئے کفن کا انتظام کر دیں گے. تو آپ نے اپنی بچی کی طرف دیکھ کر کہا، بچی عائشہ، میری بچی، نئے کپڑوں کی ضرورت زندوں کو ہے، نہ کہ مردوں کے لیے. لو کیا کہا، میری بچی عائشہ، نئے کپڑوں کی ضرورت زندوں کے لیے ہے، نہ کہ مردوں کے لیے. 63 ایئرس کی عمر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی یہی عمر اور ابو بکر صدیق کی بھی یہی عمر. اس زمین سے سیدار گئے، ان للہ وانی راجعون. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں مدینے کی نرم نرم مٹی کھودا گیا، یار غار کے بازو کو آپ کو ہمیشہ کے لیے سوئے خاک کر دیا گیا. سبحان ربی کربلی ستی ام حسفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صديقا وبها أقرأ قرآني، وبها أقرأ قرآني حتى يكمل الإيمان. الله الله حتى يكمل الإيمان. الله الله حتى يكمل الإيمان.